बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा, मुझे कहते हैं महबूब चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे, एक अच्छी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। और आगाज़ आपने किया होगा डेफिनेटली अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, इस दिन का नमाज से, कुरान पाक की तलावत से किया होगा। क्योंकि जब आप खूबसूरती से, जितनी खूबसूरती से आपका दिन का आगाज़ होगा, उतनी ही खूबसूरती आपकी ज़िंदगी में आएगी, उतना ही ज़्यादा सुकून आप अपनी ज़िंदगी में महसूस करेंगे। और फैमिली को वक्त देना भी बड़ा ज़रूरी होता है, जो हम अक्सर बात करते हैं कि जब भी आप ऑफिस के लिए रवाना हो तो अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने पेरेंट्स को थोड़ा सा वक्त देकर ज़रूर जाया करें। क्योंकि उनकी मोहब्बत, उनकी दुआएं जो हैं वो हमेशा आपके साथ चलती हैं और आप ज़हनी तौर पे इत्मीनान में रहते हैं, सुकून में रहते हैं। इसी खूबसूरत बात के साथ आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक हमारा पहला बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम बात करते हैं फ़िटनेस की। फ़िटनेस की जब हम बात करते हैं तो मोस्ट ऑफ़ द टाइम हमें लगता है कि सिर्फ जिस्म को फ़िट रखना जो है ना, यही बड़ा ज़रूरी है। लेकिन नहीं, जिस्म के साथ साथ जिस्म का एक और अहम हिस्सा आपका दिमाग है। तो जिस्म को फ़िट रखने के साथ साथ ज़हनी सुकून का होना भी बड़ा ज़रूरी है। तो आज हम बात करेंगे कि ऐसी खेल की, एक ऐसी गेम की जिसको कहते हैं स्विमिंग। आपने देखा होगा कुछ लोग बड़े शौक़ से जो है वो स्विमिंग के लिए जाते हैं। जैसे हम जिम की बात करते हैं, हम जिम जाते हुए बड़ा प्लेयर फील कर रहे होते हैं, तो इसी तरह कुछ लोग स्विमिंग को जो है वो अपने मामूल का, रूटीन का हिस्सा बना लेते हैं। और इससे ना सिर्फ उन्हें जिस्मानी फ़िटनेस मिलती है, बल्कि उनको ज़हनी सुकून भी फ़राहम होता है। तो आज हम इस पे बात करेंगे और किस तरह से इसको हम अपनी रोज़मर्रा की रूटीन में शामिल कर सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हमें स्विमिंग नहीं आती, तो उन लोगों के लिए भी आज हम टिप्स लेंगे कि वो जो बिगनर हैं उनके लिए क्या टिप्स हैं, और जो अपने आप को फ़िट रखना चाहते हैं क्या इसको भी हम अपनी फ़िटनेस के साथ जोड़ सकते हैं, रोज़मर्रा रूटीन में हम इसको शामिल कर सकते हैं। और मज़ीद क्या हिफाजती तदबीर जो हैं वो होनी चाहिए जब आप स्विमिंग के लिए उतरते हैं। तो इस पर डिस्कशन के लिए मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं जी, डॉक्टर मुदस्सिर इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। माशाल्लाह से आप ट्रेनिंग करते हैं, कोच करते हैं डिफरेंट एक्टिविटीज़ को, डिफरेंट स्पोर्ट्स को लेके। तो आज स्पेसिफिक हम बात करने वाले हैं स्विमिंग के हवाले से। तैराकी जो है ये डेफिनेटली इसको कहा जाता है कि ये दुनिया की एक बेहतरीन एक्सरसाइज में जो है, वर्जिश में इसका शुमार किया गया है। लेकिन क्यों किया जाता है, सवाल मेरा ये है, हमारे नाज़रीन यही जानना चाहते हैं कि और भी बहुत सारी स्पोर्ट्स हैं, उनको भी हम बेहतरीन कहते हैं कि एक्सरसाइज है, लेकिन तैराकी को तो मज़ीद उस पर भी अबूर हासिल है कि दुनिया की ये बेहतरीन वर्जिश है। क्यों है, बताइए। इसका मैं आपको शुरू इसलिए कहते हैं कि ये एक फुल बॉडी एक्सरसाइज है। फुल बॉडी एक्सरसाइज मीन एट ए टाइम आपकी पूरी बॉडी काम कर रही होती है। लाइक जिम में आप यू स्प्लिट द वर्कआउट, लाइक कभी हमने सिर्फ लेग्स वर्कआउट कर लिया, कभी सिर्फ बाइसेप कर लिया। बट स्विमिंग एक ऐसी चीज़ है जो कि आप नहीं कर सकते, फुल बॉडी होगी। जब भी होगा आपको पाँव भी चलाने हैं, हाथ भी चलाने हैं, सांस भी लेना है, सब कुछ है। तो मैं अक्सर कहता हूँ कि ये इट्स आल्सो ए मिक्स ऑफ योगा। योगा में आपको ब्रीदिंग सिखाते हैं, बट इन स्विमिंग अगेन आपको भी ब्रीद होल्ड करना पड़ता है, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, इट्स ए प्रॉपर पैटर्न है एक। उस पैटर्न पे जब आप चलते हैं और उसके साथ आपके मसल्स मूव कर रहे होते हैं, लेग्स हरकत कर रही होती हैं, आर्म्स हरकत कर रहे होते हैं, तो वो सारी चीज़ें मिक्स होके इट बिकम ए वेरी गुड एक्सरसाइज। क्योंकि आपके फेफड़ों, आपके लंग्स का टेस्ट हो रहा होता है, आपका हार्ट रेट ऊपर जा रहा होता है, आपके मसल्स सारे मूव हो रहे होते हैं। तो ये सब मिलके एक इसको फुल बॉडी एक्सरसाइज बनाते हैं। और इससे भी मज़े की चीज़ आपको बताऊं, ये दुनिया की वाहिद एक्सरसाइज है जो कि बचपन से स्टार्ट होती है, माँ के पेट से स्टार्ट होती है। बच्चा माँ के पेट में क्या होता है, पानी होता है, तो उसमें भी स्विमिंग। और बच्चे में आपको बताऊं मज़े की बात यह है कि 9 मंथ तक इन बिल्ट स्विमिंग एबिलिटी होती है, इन बिल्ट ही कैन स्विम। आप उसको छोड़ेंगे, ही विल नॉट ड्रिंक द वाटर, वो उससे बाहर आए। तो ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आप इवन 2 वीक से, बच्चे के पैदा होने से लेके आप उसको पूरी उम्र तक आगे लेके जा सकते हैं। अच्छा, उससे भी आगे अगर मूव लाइक व्हेन यू क्रॉस 50 या 60 पे पहुंचते हैं तो आप रनिंग हो सकता है नहीं कर सकते, आपके जॉइंट पे बहुत से मसले हैं, आप वो नहीं कर सकते। बट यू कैन डू स्विमिंग। स्विमिंग इवन आप 100 ईयर्स पे भी जाके कर सकते हैं। और आपको हो सकता है थोड़ी सी हैरानी हो सुन के, मेरा एक स्टूडेंट था इन बीजिंग, उसकी उम्र 104 साल थी जब उसने स्विमिंग सीखी है। 104 साल पे उसने स्विमिंग सीखी है। तो आप उससे अंदाजा लगा लें कि क्या सिचुएशन हो सकती है। तो अक्सर लोग, इट्स शॉकिंग।
और मेरा यंगेस्ट स्टूडेंट जो था मैं सिखाया वो 2 वीक का न्यू बॉर्न बेबी है, 2 वीक न्यू बॉर्न बेबी से लेके द 104। ओह माय गॉड, 2 वीक न्यू बॉर्न बेबी भी स्विमिंग सीख रहे हैं, भाई हमें भी जाना चाहिए तो उससे लेके 104 साल का, तो इट्स वेरी बिग। Yeah. सो इससे बेसिकली होता है कि आपके जॉइंट पे बहुत लाइट होता है, आपको दर्द वगैरह इन चीज़ों से आप बहुत ज़्यादा अवॉइड कर सकते हैं। पर्टिकुलरली ओल्ड एज, जैसे आप 50 क्रॉस करते हैं तो हो सकता है बहुत सारी चीज़ें आप नहीं कर सकते, जिम में नहीं कर सकते, बट स्विमिंग यू कैन डू। उससे आपके जॉइंट बहुत हल्का रहेगा, कहीं भी स्ट्रेस नहीं आएगा, बट यू कैन हैव ए रियली गुड एक्टिविटी। और इससे भी बताऊँ, अभी तो यूके में इस चीज़ पे भी सर्च हो रही है, आपके जो इंस्टेंट पेन है, एक्यूट पेन, वो भी स्विमिंग से हल की जा रही है। एक्वा प्रेशर दे के आप, इवन आप सिर्फ स्विमिंग के लिए, मैं अक्सर अपने मेरे जो स्टूडेंट आते हैं ना, वर्कर जो है फीमेल जॉबियन है, मैंने कहता हूँ आप रात को आएँ, सिर्फ 10 मिनट डू डाइविंग एंड यू विल फील योर ऑल स्ट्रेस गॉन। वाओ, जस्ट डू सम डाइविंग। ये फिर अहमद खामोखा हम जाके घंटों लगाते हैं जिम, कोई फायदा नहीं। आप मैं कहता हूँ, मैं गारंटी, मैं कहता हूँ सिर्फ 10 मिनट के लिए आए मेरे पास, एंड इन 10 मिनट when you will go out from the pool you will feel your everything is gone and you are relaxed. That's really amazing। ये तो वाकई बहुत अच्छी बात है कि हम जिम जाते हैं, घंटों हम सर्व करते हैं, लेकिन फिर भी हमें वो प्लेयर या वो रिलैक्सेशन हमें नहीं मिल रही होती। और तैराकी की इन्होंने बात की कि आप 10 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट आप दें, आप खुद अपने आप को हल्का फील करेंगे। स्विमिंग करने के कुछ टर्म्स कंडीशन, कुछ असूल ज़वाबित भी होते हैं, बताइए। बिल्कुल होते हैं। अच्छा, मैं स्विमिंग की हमारे यहाँ ना थोड़ी सी डिफरेंट है। स्विमिंग की जो बेसिक डेफिनेशन है ना, जिसको बेसिक डेफिनेशन हुई है कि आप अपने हाथ पांव चलाते हुए एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएं, जी, ये स्विमिंग है। लेकिन उसके बाद आते हैं डिफरेंट स्टाइल, वो बेसिकली होते हैं कम्पिटिटिव के लिए, उसके अपने रूल्स हैं, लाइक ए फ्री स्टाइल, बैक स्ट्रोक, ब्रेस्ट स्ट्रोक, डिफरेंट है। बट द बेसिक डेफिनेशन ऑफ स्विमिंग, आप किसी भी तरह अपने हाथ पांव चला के एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाए, ये स्विमिंग है। उसके बाद वो रूल रेगुलेशन होते हैं। इफ अच्छा, मोस्टली लोग यही समझते हैं, अच्छा नहीं मुझे ऐसे ही स्विम करना है, ऐसे ही स्विम करना है। इट्स अ लॉट। आपको यू डोंट हैव टू बी ए कंपटीटर, यू डोंट हैव टू बी एथलीट, सो आप डोंट थिंक ऑन अ हायर पे। अपने उस लेवल पे जब सोचेंगे, जब आप उस चीज़ों को लेके चलेंगे ना, यू विल फील वेरी नॉर्मल। आप बहुत सारी उन चक्करों से बाहर निकलेंगे, वो पता नहीं मैं सही कर रहा हूँ, मैं गलत कर रहा हूँ, उन बहुत सारी चीज़ों से आप बाहर निकलेंगे। इसका सिंपल ये है, समझना, नेवर स्विम अलोन। कभी भी आपने अकेले नहीं स्विम करनी पूल में, वट एवर हैपन, क्योंकि एक्सीडेंट कैन हैपन एनी टाइम। ये कभी, इवन हम एथलीट्स को ट्रेन करते हैं तो एथलीट्स के भी लिए ये है, इवन दे आर एथलीट, दे आर नॉट अलाउड टू स्विम अलोन। आपने वो नहीं पहना। दूसरा, आपका सेफ्टी गियर आपने सब कुछ अपना पास रखना है, लाइफ गार्ड के बगैर नहीं। लाइफ गार्ड, देयर शुड बी समवन who watching you all the time, जो कि आपको देख रहा हो। ये नहीं, क्योंकि अगर मैंने ऐसे केस भी देखे हैं, बंदे ने जंप किया एंड हिज हार्ट स्टॉप, दिस हैपन बिकॉज वन यू स्टक, तो हमसे हार्ट स्टॉप एंड गॉन, क्रैम्प पड़ गया। और ये किसी के साथ भी हो सकता है, इवन ओलंपिक गेम्स में हुआ होता है, बिल्कुल, इवन ओलंपिक गेम्स में हो जाता है। द स्विमर कैन गो drown. So एक्सिस स्विमर, आप पानी पे you have to can't trust at all. You there should be someone जो आपको देख रहा हो कि आप क्या कर रहे हैं, आपने स्विमिंग करनी है। दूसरा, पानी की गहराई आपको पता हो जब आप जंप कर रहे हैं। ये नहीं आपको अगर डेप्थ नहीं पता, आपने जंप किया, योर हेड विल बी हिट इन द वाटर। स्पाइन इंजरीज बहुत ज़्यादा होती हैं इस तरह से, क्योंकि आपको पानी का आइडिया नहीं है। मोस्टली मैं तो अक्सर अभी पाकिस्तान में ये कहने लगी, आपको एटलीस्ट यू शुड मार्क एवरीवेयर। पूल में ना मार्क होना चाहिए, ये 2 फीट है, 4 फीट है, 6 फीट है, एवरी फीट है। एक बंदा अगर बिल्कुल न्यू गया, वो एक लुक में ही कैन सी, एटलीस्ट वो रीड कर ले, उसको आइडिया हो। जो उसको आइडिया होता नहीं है, जब वो जंप करे तो फिर उसको पता चलता होता है। इवन मुझे याद है, मैं कुछ 100 से ऊपर लोगों को बचा चुका हूं, इवन सिर्फ पूल में। जस्ट बिकॉज़ ऑफ कि वहां पे कोई ऐसी चीजें, एहतियाती तदाबीर लिखी हुई हैं जिनको वो पढ़ के आगे उसको फॉलो कर सकें। क्योंकि एक होना चाहिए, एक चीज लगी हुई है ना, इफ यू इंटर यू कैन नो दिस इज 2 फीट, 4 फीट, 6 फीट, एंड यू कैन चूज वेयर आई शुड गो। सो इट्स सो सिंपल, तो उससे चीज़ें आसान हो जाती हैं। एग्जैक्टली, तो ये टर्म्स कंडीशन, ये इन चीज़ों का पता भी होना हमें ज़रूरी है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि हम मोस्टली देखते हैं लोग बाहर जो तालाब होते हैं, या हम बात करते हैं दरियाओं के अंदर, या भी ये फ्लड की हमने सिचुएशन देखी, लोग इसमें भी तैराकी जो है वो कर रहे थे। तो बहता हुआ पानी, उसमें स्विमिंग करना, या जिस तरह हम देखते हैं क्लब्स के अंदर एक तालाब बना हुआ है या एक उन्होंने स्विमिंग पूल बनाया हुआ है, उसके अंदर स्विमिंग करना, दोनों में डिफरेंस है या कह लें कि सेम ही? ओके, इन दोनों में बहुत बिग डिफरेंस है। एक जो स्विमिंग है, तालाब है, वो एक कंट्रोल्ड वाटर है। कंट्रोल्ड वाटर, उसका एक अपना प्रॉपर हाइजीनिकली उसको ट्रीट किया जाता है। दूसरा, उसका वाटर टेम्परेचर एक प्रॉपर मेंटेन किया जाता है, और उसकी लाइंस हैं, आप उसमें प्रॉपर एक लाइन में, एंड एवरीवन नो द रूल्स वेयर यू हैव टू गो। जबकि कैनाल या दरिया में वहाँ कोई रूल नहीं,
ठीक है कुछ नहीं है, और पानी की, और ये बहता हुआ पानी है, जिस तरफ जा रहा है आपको लगा जाएगा। इन दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। आप इसकी स्विमिंग डिफरेंट है, मैं से कहता हूँ समंदर की स्विमिंग इससे भी डिफरेंट है। इट्स मच मोर ईजियर, क्योंकि वो सॉल्टी वाटर होता है, थिक होता है, इवन यू कैन स्टैंड विदाउट डूइंग नथिंग, यू कैन स्टैंड, इतना ठीक होता है अगर आपको थोड़ा सा भी स्विमिंग जो आप पूल या तालाब में करते हैं, तालाब में स्विमिंग करने का सिंपल है, यू शुड डू द ब्रेस्ट स्ट्रोक। ब्रेस्ट स्ट्रोक में बेसिकली हम ये कहते हैं कि आपका फेस ऊपर रहता है, तो यू कैन लुक अराउंड। नेवर ट्राई टू स्विम लाइक ए प्रो कि जी मुझे स्विमिंग आती है, तो आप सीधे सीधे उस पर जाने की जरूरत है। स्विम ब्रेस्ट स्ट्रोक जिसमें आपका फेस ऊपर एंड यू कैन लुक अराउंड कि आपके किस तरफ क्या है। दूसरा हम इसको बोलते हैं साइड स्ट्रोक। साइड स्ट्रोक में योर फेस इज आउटसाइड एंड यू कैन स्विम टू द साइडवेज, एंड वी ऑलवेज से स्विम लाइक ए 45 डिग्री। अगर पानी का बहाव इस तरफ सीधा जा रहा है तो जस्ट डू इट एट 45, डोंट गो अगेंस्ट द विंड। जस्ट 45 से यू जस्ट फाइंड द एज कि किस साइड पे हम जा सकते हैं। उससे जो सबसे अहम चीज़ हम इसे बोलते हैं सेफ्टी स्ट्रोक। सेफ्टी स्ट्रोक इज ए बैक स्ट्रोक, उसमें आपका फेस इज अपसाइड। फेस इज अपसाइड मीन यू कैन कैच ब्रीथ। द ब्रीथ इज कमिंग इफ इन द वाटर, ब्रीथ इज कमिंग, इट मीन एवरीथिंग इज अंडर कंट्रोल। जब पानी का वाटर में ब्रीथ लॉस हुआ तो इट मीन सब कुछ गया, पानी मुंह में गया तो सब कुछ। तो सेफ्टी स्ट्रोक हम इसलिए कहते हैं, हम सबसे पहले सिखाते ही बेसिक्स जो है बैक स्ट्रोक, सेफ्टी स्ट्रोक। सो व्हाट एवर हैपन जस्ट गो अप, स्टार्ट फ्लोटिंग, फ्लोट करते रहो, फ्लोट करते रहो अंटिल समवन रीच टू हेल्प यू। ठीक है, अभी ये जो फ्लड की सिचुएशन है, अभी भी मैं कहता हूँ कि अभी इट्स नॉट कंपलसरी कि आपको पूरी स्विमिंग आती हो। इसको भी अगर आप सिर्फ डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी करना शुरू कर देना, कि आप उनको बेसिक नॉलेज देना शुरू कर दे कि आपने अपने आप को सेफ कैसे रखना है, और ब्रीथ, इवन आपको सिर्फ ब्रीथ कंट्रोल आ जाए ना वाटर में, हाउ यू कैन कंट्रोल योर ब्रीथ एंड हाउ टू यूज इट, यू कैन सर्वाइव इन एनी सिचुएशन। ये भी होता है कि लोग पैनिक हो जाते होंगे, दैट्स व्हाई उन्हें नहीं पता चलता कि हमें अपना फेस बाहर रखना है, अप रखना है। वो तो उस सूरत में जब उनको बेसिक पता होगा, और ये बात भी जब बेसिक ही नहीं पता, क्योंकि मेरे पास इतने लोग आते हैं और अक्सर आपको ऐसे मिलेंगे जिनको बेसिक इन चीज़ों का भी नहीं पता, नहीं पता। तो आपको इन चीज़ों का, इसको थोड़ा सा वो शऊर देने की ज़रूरत है कि आप इस चीज़ों से। अब देखिए सोशल मीडिया तो हर घर में मौजूद है, फ़ोन हर किसी के पास है, उस पर हम ऐसे यूजलेस कंटेंट देखते रहते हैं, तो एटलीस्ट हम थोड़ा सा अपनी सेफ सिक्योरिटी के लिए या डिफरेंट, ये भी एक खेल है, ये भी एक खेल है, तो आप डिफरेंट स्पोर्ट्स को देख लें, आपकी उनकी टर्म्स कंडीशन क्या होती हैं। और स्विमिंग की बात करें, पानी की बात करें, ये किसी का भाई दोस्त नहीं होता, आपने खुद इसके साथ दोस्ती बनानी होती है। आप इसके साथ दोस्ती रखेंगे तो ये आपका दोस्त बनेगा, अदरवाइज आप इसके कंट्रोल में हो जाएंगे। मैं अक्सर तो हमें पढ़ना चाहिए ना। हाँ, मैं अक्सर कहता हूँ नेवर फाइट विद द वाटर। कुछ लोग आते हैं ना, वो ऐसे ऐसे स्विमिंग कर रहे होते हैं, हाथ पाँव तो माफ कर दो, नेवर फाइट विद द वाटर, यू कैन नेवर विन। सो बी काम। जितना प्यार से आप इसके साथ पेश आओगे, ये उतनी आपको हेल्प करेगा टू स्विम। जितने आप इसके साथ लड़ाई करने की कोशिश करोगे, इट विल टेक यू डाउन। एग्जैक्टली। किस तरह हम बच्चों को जो है, या बड़े भी, क्योंकि आप ये कहते हैं कि कंप्लीट एक्सरसाइज है, हम जिम में जाते हैं, हमें हर बॉडी की अलग अलग एक्सरसाइज करनी पड़ती है, बट ये एक मुकम्मल बॉडी की एट अ टाइम आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, तो बड़ों को या बच्चों को किस तरह हम इसकी तरफ माइल करें कि जिम को थोड़ा सा ब्रेक दे दें, आप तैराकी की तरफ आ जाए? इसके लिए भी अगेन ऐसे कि शऊर देने की ज़रूरत है। कुछ चीज़ों को आप करना पड़ेगा, क्योंकि किस चीज़ होता है कि इसके बेनिफिट जब आप बताएंगे ना कि कितनी कम टाइम में यू कैन गेट मोर बेनिफिट। इसका मैं अक्सर, वो जो मेरे कुछ दोस्त हैं वो रनिंग करते हैं, मैं कहता हूँ वाटर इज 10 टाइम मोर रेजिस्टेंट दैन एयर। आप अगर 10 मिनट में आप वॉक कर रहे हैं, जो आपकी एनर्जी कंज्यूम होगी, वाटर के 10 मिनट में जो आप एनर्जी कंज्यूम होगी इज टोटली डिफरेंट, यू कैन मल्टीप्लाई इट बाई 10। सो इट्स आल्सो टाइम सेविंग। दूसरा, आपको वाटर, असल में आई थिंक मसला ये भी है कि अभी हमारे पास पूल भी इतने नहीं है कि हर बंदे की रीच में। जिम तो आपको हर जगह मिल जाएगा, लेकिन तो पूल एक ऐसी चीज़ है जिसके मेंटेनेंस और बहुत सारे एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं। सो उस तरह से भी अगर आप इस्लामाबाद में हाइजीन का इवन इस्लामाबाद में काउंट करें तो यू कैन काउंट इन अ फिंगर, यू नो हाउ मेनी पूल्स इन। तो वो इवन इस्लामाबाद को ही अगर कहें ना तो उसको भी नहीं कंपनसेट कर सकते, नहीं कर सकते। तो पूल हैं इतने, तो उस वजह से भी थोड़ा सा रुझान है लोगों का, इस तरफ से नहीं है। लेकिन आई थिंक आफ्टर फ्लड अब इस तरफ आना चाहिए कुछ ना कुछ लोगों को, क्योंकि अभी मैं पिछले दिनों हॉलैंड में था, तो उनका एक रूल है कि इफ़ यू आर 10 ग्रेड से पहले अगर आपको 2 स्टाइल विद 200 मीटर स्विम नहीं आते, यू कांट गेट योर 10 ग्रेड सर्टिफिकेशन। उसका मैंने पूछा इनका मेन रीज़न क्या, उसने कहा जी कुछ 18 सेंचुरी में कोई फ्लड आया था, उसके बाद से यही रूल चल रहा है। 18 सेंचुरी में एक फ्लड आया था, बचा रहे हैं। उनका रूल है कि आप 8 ग्रेड तक उनको मिनिमम 2 स्टाइल, और फिर 10 ग्रेड तक यू कैन स्विम दैट 200 मीटर बाय वेयरिंग क्लोथ्स, by wearing clothes and shoes. So in any case of emergency, they will not give you the time कि आप वो shoes उतारो या वो करो, but you should be mentally ready.
इन चीज़ों के लिए। दिस इज गुड कि तो ये एक्चुअली ये अब वाकई होना चाहिए कि ये पाकिस्तान में पाकिस्तान में जो अभी एक हफ्ते हुआ है, आप जिम देखें तकरीबन हर मरकज़ में हर सेक्टर में आपको दो चार जिम ज़रूर नज़र आएंगे, तो उनमें से एक पूल भी बना लें। तो हम इस तरफ क्यों नहीं जाते? पूल इस तरफ क्यों नहीं जाते? जो मैंने ऑब्जर्व किया, इस मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा कॉस्ट करती है इसकी मेंटेनेंस की वजह से, और दूसरा आई थिंक कि हमारे यहाँ अभी रुझान नहीं है कि सर्दी में स्विमिंग करने का। तो ये आल्सो एक वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखता है कि सर्दी में रुझान नहीं है तो 6 महीने तो चलेगा, बाकी 6 महीने क्या करेंगे? गर्मी पे हम बात करते हैं क्योंकि टेम्परेचर कंट्रोल की यहाँ पे बात होती है, तो इन डिटेल हम डॉक्टर साहब से जानते हैं, लेकिन ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा पहला टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे हैं स्विमिंग। तैराकी एक वर्जिश है मुकम्मल, ये एक ऐसा गेम है जिसको समझने की डेफिनेटली हमें ज़रूरत है। इस पर बात करें डॉक्टर मुदस्सिर हमारे साथ। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे कि इस्लामाबाद जैसे कि यानी कि जो हमारा कैपिटल है, यहाँ पे स्विमिंग पूल का रुझान कम है कि लोग समझते हैं कि गर्मियों में 6 महीने तो चलेगा, सर्दियों में ये बिल्कुल बंद हो जाएगा और इस पे चूँकि कॉस्ट ज़्यादा आती है। तो ये वाकई ही ऐसा है या ये हमारा माइंड सेट या एक कॉन्सेप्ट ऐसा बन चुका है? अच्छा, इसमें दोनों चीज़ें हैं, इसमें वो बोथ साइड है। दूसरी साइड पे ये है कि जैसे हमारा पूल है वो टेम्परेचर कंट्रोल्ड है, बट स्टिल इन विंटर में मे बी देयर विल बी ओनली फ्यू पीपल हु वांट टू स्विम। एक जनरल कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि वो हम जाएंगे, हमें ठंड लग जाएगी, हम बीमार हो जाएंगे। ठीक है, आई वॉज इवन इन बीजिंग, तो वहाँ पे -18 होता है, -18 में भी। तो मैं वहाँ भी लोग यही सवाल पूछते हैं, तो मैं उनको एक कहता था, अच्छा हम रेशो निकालते हैं, कितने लोग बच्चे ऐसे हैं जो स्विमिंग नहीं कर रहे फिर भी बीमार हो रहे हैं, और कितने ऐसे हैं जो स्विमिंग कर रहे हैं बीमार हो रहे हैं, तो उसकी रेशो फिर भी ज्यादा होगी। बट एक माइंड में हमने सोचा होता है कि भाई पता नहीं सर्दी में स्विमिंग करेंगे तो क्या होगा, एंड इवन रियली बिलीव मी, इवन आप सर्दी में स्विमिंग करें, योर वेट लॉस इफेक्ट विल बी 10 टाइम मल्टीप्लायर, बिकॉज लिटिल कोल्ड वाटर ये आपका मेटाबॉलिज्म को इतना फास्ट कर देगा कि जिसका इफेक्ट आप सोच नहीं सकें। तो कोल्ड वाटर में स्विमिंग इज मच मोर हेल्दियर, जैसे कि हम, लेकिन हमने एक सोचा हुआ कि जैसे गर्मी आ गई, हमने पानी में जाना है, डुबकियां लगानी है, और जैसे ही सर्दी गई तो हम गायब हो जाएंगे। इवन आप देखें, आप रशिया कि आप तारीफ पढ़ें, वो लोग तो ये हम देखते हैं ना, वो टब में बर्फ़ डाल के उसमें बैठे होते हैं, और विंटर की हम बात करें तो वो ठंडे पानी में अपने आप को रखते हैं कुछ टाइम के लिए। दैट्स वाई उनकी स्किन इतनी अच्छी है, दैट्स वाई वो जल्दी बूढ़े नहीं होते, और हम नेशन में बुढ़ापा जल्दी आता है, इसकी वजह भी ये है। एक और चीज़ मुझे बताएं, ये मेरे साथ भी और मेरे जैसे बहुत सारे लोगों के साथ ही होगा, ये जो हम एक फियर, एक फोबिया होता है, कुछ लोग जो हैं, या कुछ लोग पानी के अंदर यानी कि स्विम नहीं कर सकते या ज़्यादा पानी के अंदर नहीं जा सकते, उनके लिए आप क्या करते हैं, उनको कैसे ट्रेन करते हैं? उनके लिए आपको बिल्कुल बेसिक पे जाना पड़ता है। ओके, स्विमिंग इज समथिंग डिफरेंट, वाटर फोबिया इज डिफरेंट। मोस्टली जो मेरे पास आता है मैं उनसे सबसे पहला सवाल ये पूछता हूँ, आप शावर कितने साल बाद लेती हैं? एंड नो वन विल आंसर। तो मैंने से डोंट से इट्स वाटर फोबिया नहीं है, सो आप कहें आपको डेप्थ से या उस चीज़ों से इशू है, सो डोंट ब्लेम वाटर फोबिया। इफ वाटर फोबिया फिर आप तो शावर भी नहीं लेना चाहिए सालों साल ना, तो उस पर जाएं। अच्छा, दूसरा हम क्या करते हैं, डोंट ट्राई टू स्विम। जैसे ही आप गए ना, आपने स्विम नहीं करना, जस्ट वॉक इन द पूल, सिर्फ वॉक करते रहें, क्योंकि आपका ये पर्पस नहीं है, आपका पहला पर्पस है टू गेट कंट्रोल ऑफ वाटर, उस डर को खत्म करना। डर खत्म होगा फिर आप इन चीजों की तरफ जाएं। तो ज्यादातर होता क्या, हम यूं ही जाते हैं, हमारे में भी ट्रेनर हूं दूसरे, वो आपको कहेंगे आज जिस स्विम, एंड यू विल नेवर ट्राई कि भाई मुझे तो खड़े होने को दिल नहीं कर रहा, तुम मुझे स्विम करवा रहे हो भाई, तो क्या मतलब चाहते मेरा हार्ट बंद हो जाए। तो जस्ट स्टार्ट वॉकिंग, आपने स्लोली वॉक करना शुरू करना है। वॉक करने के बाद आपने एक तो बिल्कुल ही बेसिक ये है कि आप यू स्टार्ट टचिंग योर चीक्स ऑन अ साइडवेज द वाटर ऑन अ सरफेस पे, ठीक है। सेकंड ये है कि आप अपने हाथ से अपना नोज और माउथ बंद करें एंड जस्ट टच द वाटर टू द फेस, जस्ट टच द वाटर। इसमें सबसे इसको हम ये ले सकते हैं, वो जो आइस फेशियल ले रहे होते हैं ना, बॉल में पानी डाल के और उसमें आइस क्यूब डाल के, हम इसको जरा माइंड में वो रख लेंगे। हाँ, उस वो कर रहे हैं, क्योंकि फेयर आता कब है, आपकी बॉडी इतनी भी पानी में चली जाए ना, यू विल फील फाइन, बट इशू कब आएगा, जब फेस जाएगा, क्योंकि सांस यहाँ से आना है, देखना यहाँ से आपने सब, तो व्हेन द फेस गोज ऑल ट्रबल कम इनटू एक्शन। तो आपने सिर्फ कुछ नहीं करना, अपने फेस को यूज टू करना है पानी के साथ कि यू कैन लुक इनसाइड। उससे होता क्या, जब जो ही आप टच करते हैं, योर नर्वस सिस्टम सेड यू ओ यू आर इन डेंजर। तो आपने उस नर्वस सिस्टम को काम करना है, बार बार देखने के बाद उसको बताना है आई एम फाइन, दिस इज माय नॉर्मल एनवायरनमेंट, आई एम नॉट इन समवेयर एल्स। कमांड देनी है कि आई एम ओके, आई एम ओके, यू हैव टू बी काम। तो आप जब 2-4 दफा ऐसे करेंगे तो अब यू विल फील नॉर्मल अगेन। उसके बाद भी आपने स्विम नहीं करना, जस्ट कीप योर फेस इनसाइड वाटर एंड वॉक,
जस्ट कीप वॉकिंग. अच्छा. आप जब वॉक करना शुरू करेंगी, अब यू विल फील आफ्टर 10 मिनट और 30 मिनट यू विल रीच ए पॉइंट, वाटर आपको खुद ऊपर पुश करना शुरू कर देगा. यू विल फील द वाटर बाउंसी, आपको फील आना शुरू हो जाएगी. देन यू विल से, आपको खुद लगेगा कि नहीं, आई वांट टू डू दिस वन, मैं वांट टू गो अप. डोंट ट्राई टू गो स्ट्रेट वे एंड ट्राई टू. यानी कि इसके साथ आप कह सकते हैं कि जिस तरह हम जिम में जाते हैं तो हमें एक ट्रेनर की ज़रूरत होती है, लेकिन रेलिवेंट ऑथेंटिक ट्रेनर हो, ना कि आपकी बॉडी बनाने की बजाय आपका बेड़ा गर्क कर दे. तो यहाँ स्विमिंग में भी ट्रेनर का बड़ा हाथ है. स्विमिंग में ट्रेनर का इससे ज़्यादा हाथ है, बिकॉज उसने आपकी सेफ्टी भी देखनी है. यू हैव टू कीप टू सेफ, क्योंकि उसकी एक गलती से आपके सारी उम्र का डर आपके बैठेगा और कभी भी नहीं निकलेगा. ज़्यादा बैठ जाएगा. ऐसे बहुत से केसेस है कि उसकी एक छोटी सी गलती से आपके दिन में. दूसरा क्या होता है, आपके एंगल्स इतने गलत हो जाते हैं कि आपको इतनी दर्दें निकल आएंगी. रॉन्ग एंगल्स ड्यूरिंग द स्विमिंग, इट कैन क्रिएट ट्रबल फॉर यू. ठीक है. सो प्रॉपर कोचेस, और पाकिस्तान में इस चीज़ के बहुत काम है सच में. जब मैं बताया ना, मैं मूव हुआ तो वी वांट टू सर्च, आई कांट फाइंड only few. They say we are lifeguard, but swimming coach is something different. Lifeguard is different. इस चीज़ की डिफरेंशिएशन नहीं अभी तक है. अभी भी मेरे पास कुछ लोग आते हैं, वो एक बहुत फेमस क्लब है इस्लामाबाद का, यहाँ पे मैंने नाम नहीं लेता. अच्छा, मैं वहाँ गया तो फिर मैंने कहा वो कैसे सिखाते हैं. वो बाहर खड़े होते हैं, बता देते हैं ऐसे करो ऐसे करो. तो मैंने कहा फिर आपने क्या किया? कहती मैंने डुबकियाँ खाई और मैं आपके पास आ गया. डुबकियाँ खाई और मैं बाहर आ गया. मैंने स्विमिंग जो सीख रही थी वो भी नहीं सीखी. पैगाम क्या देंगे ओवरऑल आप हमारे नाज़रीन को, खासकर उनको जो स्विमर बनना चाहते हैं? ओके, जो स्विमर्स बनना चाहते हैं, जस्ट ऑलवेज ट्राई टू फाइंड ए गुड प्लेस. ऑलवेज चूज ए गुड ट्रेनर इंस्टेड ऑफ सेविंग. यू कैन सेव, आप जान से मनी. ज़्यादातर लोग क्या कहते हैं, अच्छा पैसे बचा लो, पैसे बचा लेंगे, जान नहीं बची, वो डर बैठ गया, वो सारी उम्र आपने उस चीज़ को लेके चलना है. और आई होप कि पाकिस्तानी स्विमिंग इंडस्ट्री बूम करे. इस चीज़ पे आई एम ट्राइंग टू बेस्ट. अभी मैंने कुछ पिछले दिनों स्विमिंग कोचेस सर्टिफिकेशन भी लॉन्च किया पाकिस्तान में, तो शायद में भी इससे कुछ बेहतरी आ जाए. लेट्स सी, अल्लाह विल डू बेटर. या इंशाल्लाह. फॉर द बेस्ट. थैंक यू सो मच डॉक्टर मुदस्सिर साहब. आपने वक्त दिया. यकीनन नाज़रीन, आपने ये वर्जिश एक्सरसाइज है करें, लेकिन ट्रेनर का आप ज़रूर ख्याल रखें जिससे आपने ट्रेनिंग लेनी है, जिसके आपने कहते हैं कि उसके आपने मौजूदगी में आपने सीखनी है स्विमिंग, तो ये चीज़ आपके लिए ज़्यादा मैटर करती है. ब्रेक की जाने बढ़े. ब्रेक के बाद अगला टॉपिक बहुत ही अहम है. हम फ्लड पे बात करने जा रहे हैं, जो उससे नुकसान हुआ है उस पर हम इन डिटेल बात करेंगे. ब्रेक के बाद साथ रहिए. वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा. आज का हमारा दूसरा टॉपिक जिस पे हम बात करने वाले हैं फ्लड. सैलाब की जब हम बात करते हैं, उसने जो तबाहकारियाँ मचाई हैं वो हमारे सामने है. जानी और माली नुकसान की हम बात करें, बहुत जो है ना वो बड़ी तादाद में, भारी पैमाने पे हमें ये नुकसान देखने को मिला है. इसी पे हम बात करेंगे कि आया अब जो नुकसान, जो एक डिज़ास्टर आया, जो नुकसान हुआ है, इसकी अब जो भरपाई है वो कैसे होगी. और इकॉनमी की जब हम बात करते हैं, हम तो फ्लड से पहले ये रोना रो रहे थे कि महंगाई है, माइशत हमारी स्टेबल नहीं हो पा रही, इकॉनमी को कैसे बूस्ट किया जाए. तो अब तो चूँकि ये एक जो फ्लड है, आप पंजाब की बात करें, KPK की बात करें, आप सिंध की बात करें, तो इस सैलाब ने बहुत बड़ी तादाद में जो है वो नुकसान किया है. फसलों की बात करें, आप सब्जियों की बात करें, इवन हम घरों की बात करें, लोगों की बात करें जो बेघर हो चुके हैं, जिनकी छतें उनसे छीनी जा चुकी हैं, यानी कि सैलाब की नज़र उनके घर हो गए हैं. तो ये एक बड़ी भारी तादाद में जो नुकसान हुआ है, इस नुकसान की भरपाई कैसे होगी, और मज़ीद इकॉनमी पे, मईशत पे इसके जो असरात मुरतब होने वाले हैं वो क्या हैं, इस पर हम बात करेंगे. इस पर डिस्कशन के लिए मेहमान ने हमें जूम पे ज्वाइन किया जी. डॉक्टर काशिफ साहब हमारे साथ हैं जी. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब. जी वालेकुम सलाम. बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस पे आपकी राय जानना भी बड़ा ज़रूरी है. बताइएगा, क्योंकि हम जब ज़री ज़मीन की बात करते हैं तो 24 लाख एकड़ जो है वो रिपोर्ट हो रहा है, जो दस्तावेज़ में चीज़ें आ रही हैं कि एक हमें ज़रात जो हमारी मुतासिर हुई है, जो मुल्क की नुकसान हुआ है. अब मुझे बताएं कि मईशत पे, इकॉनमी पे जो इसके असरात हैं वो क्या मुरतब होंगे, क्या देखने में आ रहा है आगे मज़ीद? जी बहुत शुक्रिया. ये अगस्त और सितंबर का महीना काफ़ी डिफ़िकल्ट था, ख़ास तौर पे पंजाब में और पख्तूनख्वा के बहुत सारे एरियाज़ के अंदर. और फ्लैश फ्लड्स भी आए और रीब्रांड फ्लड्स भी आए. और हमने देखा कि लोगों की सिर्फ जाने नहीं गई हैं, जो कि बहुत अफसोसनाक बात है. लोगों की अमलाक, ख़ासतौर पे मवेशी और घर, जो दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं किसी भी रूरल सोसाइटी के अंदर, देहातों में, उसको सालों लग जाते हैं और फिर कहीं जाके ये चीज़ें बनती हैं. तो हमने देखा कि बहुत वॉश अवे हो गई ये सारी चीज़ें, फ्लड उसको लेके चला गया.
اور پنجاب کے تقریباً سارے ایریاز جہاں پہ یہ چناب خاص طور پہ اور راوی کے اندر آپ کے اتنا زبردست وہ فلڈ آیا ہے کہ یہ چیزیں بہا کے لے گیا. اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ اس سے ریہیبلیٹیشن ریسکیو اینڈ ریلیف تو ہم نے کر دیا ہے, اب ریہیبلیٹیشن کا بہت بڑا چیلنج ہے. اس کے اندر ہم نے کسانوں کو دیکھنا ہے کہ وہ اپنی جو مونجی کی کاشت ہے اس کو کیسے سنبھالیں گے, کیونکہ ابھی جو اندازے آ رہے ہیں تقریباً 8 سے 10% جو آپ کے چاول کی کاشت ہے مونجی کی بیسیکلی وہ ڈسٹرائے ہو گئی ہے, بالکل واش اوے ہو گئی ہے. اسی طرح جو اس کی جو کوالٹی ہے باسمتی کی وہ بہت بری طرح متاثر ہوئی ہے, کیونکہ ہیومیڈیٹی کی وجہ سے اس کی جو کوالٹی کراپ کی ہے اس کے اوپر بہت زیادہ امپیکٹ پڑا ہے. ایسے ہی ہے. تو یہ ساری چیزیں, کیونکہ رائس ہمارا کیش کراپ ہے, آپ کو پتہ ہے, ہم اس کو صرف کھاتے بھی نہیں ہیں, اس کو ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں. تو لازمی طور پہ تقریباً 20% آپ کے یہ امپیکٹ پڑے گا ایکسپورٹ کے اوپر. اور پھر اس کے بعد جو ہے لوگوں کی یہ ایک رانگ سگنلز بھی جائیں گے کہ شارٹیج ہے چاول کی, اور اس کی وجہ سے پرائس ہائک ہو بھی جائیں گے. ایک آرٹیفیشیل بھی ہوگی, ایک ایکچوئل بھی ہوگی, دونوں طرف سے بھی ہوگی. یعنی ایکچوئل پرائس بھی ہائک ہوگی, آرٹیفیشیل پرائس بھی ہائک ہوگی. تو یہ ایک اس کا امپیکٹ عوام کے اوپر پڑے گا. تو یہ ایک سب سے پہلی بات جو فوڈ چیلنج کی ہے, فوڈ سیکورٹی کی ہے, وہ ایک ہے. دوسرا جو آپ نے ویجیٹیبلس کی بات کی, فارچونیٹلی ہوا یہ ہے کہ پنجاب کے اندر اور کے پی میں بارشیں ہوئیں اور سیلاب بھی آیا, لیکن کیونکہ جو مین ہب ہے آپ کا ویجیٹیبلس گروتھ کا, اور وہ سندھ ہے, وہاں پہ سیلاب اس طرح پہنچا نہیں اور بارشیں بھی زیادہ نہیں ہوئی. تو وہ اس کی وجہ سے ویجیٹیبل کراپس کافی تقریباً 80-90% سیف رہی ہیں. اس کی وجہ سے اگر ہمارے مارکیٹ چینلز یعنی کہ ٹرانسپورٹ وغیرہ وہ ہماری انٹیکٹ رہتی ہیں تو ہماری ویجیٹیبل کی پرائس کے اوپر اتنا امپیکٹ نہیں پڑے گا. لیکن اگر بہت زیادہ شور ہم ایک جسے ہم کہتے ہیں کہ پرائس ہائک کا وہ ایک شور مچ جائے گا, تو اس کی وجہ سے ایک فوڈ انفلیشن, آرٹیفیشل فوڈ انفلیشن کا جو ہے خدشہ ہے. ویجیٹیبل شارٹ نہیں ہوں گی, لیکن اس کی پرائسنگ جو ہے وہ اس کو بلیو نہ آ کے اس کی وہ ایک ہو سکتا ہے کہ اس کی پرائسز آئی. دوسرا جو آپ کا شوگر کین کراپ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوئی ہے, میز آپ کا ڈسٹرب ہے. تو یہ چیزیں ہیں کہ جو آئندہ آنے والے سیزن کے اندر آپ ویٹ جب گرو کریں گے, آپ کے وہ ویٹ کیا زمین اس کے لیے تیار ہے. میرا خیال ہے کہ ابھی 7 سے 8% ایریا جو ہے پنجاب کا انڈیٹیڈ تھا اس فلڈ کی وجہ سے, لیکن بارشیں بہت زیادہ ہوئی ہیں. تو یہ دیکھنا ہے کہ زمین جو ہے وہ گندم کی کاشت کے لیے ریڈی ہو جائے گی نومبر تک, جو پچھیتی کاشت ہوتی ہے. تو وہ اگر ٹائملی اس کی کاشت ہو گئی تو میرا خیال ہے کہ بہت بڑا چیلنج ہمارا ویٹ کے اوپر نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. لیکن اگر بہت سارا جگہوں پہ رپورٹس بھی آ رہی ہیں کہ ریت بہت زیادہ کٹی ہو گئی ہے, اور لوگوں کے پاس خاص طور پہ لوگوں کو وہ جو ریسورسز چاہیے ہوتے ہیں فارمرز کو گندم اگانے کے لیے, وہ اگر یعنی کہ فارم کریڈٹس اس کو نہ ملے, فارم مشینری اگر اس کو صحیح طرح نہ ملی, تو پھر ایک چیلنج آ سکتا ہے. لیکن اتنا بڑا چیلنج نہیں ہوگا کہ ہم اس کو مینج نہ کر سکیں. آپ کو پتا ہے کہ سب سے بڑا چیلنج ہمارا فوڈ مینجمنٹ کا ہے. ہم اگر بہتر طور پہ اس کو مانیٹر کر سکیں کہ ٹھیک ہے پیداوار اگر کم بھی ہو گئی ہے, اس کو بہتر طور پہ مانیٹر کر رہے ہیں, اور اس کی جو فارورڈ پرچیز ہے اس کو ہم انشور کر کے اس کی سپلائی کو مینٹین رکھ سکیں. تو میرا خیال ہے کہ بہت بڑے چیلنجز آپ کو فوڈ سیکورٹی کے سائڈ پہ نہیں آئیں گے. کچھ چیزیں جو ہے وہ ہم کنٹرول کر سکیں گے, مینیج اگر ہم کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز مجھے بتائیے کہ ایک تو مجھے یہ بتائیں کہ کون سا طبقہ یا کون سی کمیونٹیز جو ہے وہ اس فلڈ سے زیادہ متاثر ہوئی, اور کسان کی جب ہم بات کرتے ہیں وہ بھی ایک بڑی بھاری مقدار میں ہمیں اس کا نقصان بھی دیکھنے کو مل رہا ہے. تو اوور آل ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تو جو دیہات میں رہنے والے یا پنجاب کے کچھ شہروں میں ہمیں یہ نقصان دیکھنے کو ملا, لیکن ہم کیپٹل جیسے سٹی کی بات کریں تو اس کے اثرات تو یہاں تک بھی آ رہے ہیں. تو اس ساری سچویشن کے ساتھ اب ہم کیسے ڈیل کریں گے, اور کسان کو خاص کر ہم کیسے ریلیف دیں گے, کیونکہ اوور آل ہم اس پہ ہی ٹکے ہوئے ہوتے ہیں. آپ کی نظر سے اگر ورلڈ بینک کی رپورٹ گزری ہوگی جو ریسنٹلی اس نے پاورٹی پہ دی ہے, تو انہوں نے دیکھا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری جو پاورٹی ریٹس ہیں وہ انکریز کر گئے 7% پر ایئر کے حساب.
تو یہ کافی الارمنگ ہے اور سارا بوجھ اس غربت کا ہمارے دیہی علاقوں میں جاتا ہے. Exactly. اور میں آپ کی پروگرام کے تواسط سے یہ 2 چیزیں میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ دیہاتوں میں صرف کاشتکار زمیندار لوگ نہیں رہتے, جی. بہت سارے غیر زمیندار لوگ وہاں پہ رہتے ہیں. تقریباً یہ 60% سے زیادہ پاپولیشن ہے جن کی زمینیں نہیں ہیں, اور وہ اپنا روزگار جو ہے وہ فارم لیبر کے طور پہ یا ان کی خواتین لیبر کے طور پہ کام کرتی ہیں یا لائف اسٹاک کا کام کرتی ہیں. سب سے فلڈ نے سب سے زیادہ ان کو متاثر کیا ہے کہ اگر آپ کی فارمر جو ہے زمین تیار نہیں کریں گے تو سب سے پہلے جو فارمرز تو وہ اپنے کچھ ریسورسز کو انڈومنٹس کو استعمال کرتے ہوئے تھوڑا سا ان کے اندر ریزیلینس تو بہتر ہے, لیکن یہ جو غیر کاشتکار طبقہ ہے جسے ہم ہاری بھی کہتے ہیں اور بہت سے, یہ لوگوں کا سروائیول سب سے زیادہ بہت چیلنجنگ ہے. بسک کے ذریعے ان کو سپورٹ ملتی ہے, لیکن اور بہت سارے گورنمنٹ کے پروگرامز جس میں زرعی ترقیاتی بینک کی لون سکیمز ہیں وہ ساری ٹارگیٹڈ ہوتی ہیں فارمرز کی طرف. فارمرز میٹیگیٹ کر لیتے ہیں, چیزوں کو مینیج کر لیتے ہیں, گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرتی ہے, لیکن یہ جو کروڑوں کے حساب سے بکھرے ہوئے غریب لوگ ہیں, مارجنائز لوگ ہیں جن کا روزگار ہی ایگریکلچر کی فارم لیبر کے اوپر ہے, یا چھوٹے موٹے بزنسز, کریانے کی شاپ یا یہ اس طرح کی چھوٹے موٹے کاروبار, وہ کسی کی پکوڑے کی دکان ہے, کسی کی اس طرح کی چھوٹی بزنسز ہیں, وہ فلڈ کی وجہ سے افیکٹ ہوئے ہیں, اور ان کو واپس وہاں تک آنا, اور آپ اندازہ کریں اگر انہوں نے کوئی بکری یا کوئی بھینس یا ان کا گھر پانی میں بہہ گیا ہے تو ان کو کتنے سال لگیں گے دوبارہ اٹھنے میں. اس کے اوپر کبھی کسی نے اسٹڈی بھی نہیں کی ہے, کسی نے کوئی ریسرچ نہیں کی ہے, گورنمنٹ کی توجہ بھی بہت کم ہے. بسک کے پیسے دے کے ہم لوگ اپنا فرض پورا کر لیتے ہیں جو کہ ان کے لیے بالکل ناکافی ہے. تو میرا یہ ہے کہ جو یہ کروڑوں لوگ ہیں غیر کاشتکار لوگ, گورنمنٹ کو ان کے اوپر فوکس کرنا چاہیے, ان کے لیے پروگرام لے کے آنا چاہیے, ان کی خواتین کے لیے پروگرام لے کے آنا چاہیے خاص طور پہ, کیونکہ وہ خواتین اگر کوئی دستکاری کا کام کرتی ہیں, کوئی لائف اسٹاک ہے, تو ان کو اس طرح کا کوئی بھینس, کوئی بکری یا اس طرح کی اور چیزیں, اس طرح کا پروگرام جو صرف ٹارگیٹڈ ہو, جو غیر کاشتکار کمیونٹی ہماری دیہاتوں میں رہتی ہے اور سب سے غریب ہے. آپ کو بتاؤں کہ تقریباً اگر 40% پاپولیشن وہاں پہ رورل پاپولیشن غریب ہے تو اس میں 80% یہ لوگ غریب ہیں, کاشتکار غریب نہیں ہے. تو یہ اس کے اوپر اگر ہم فوکس کریں گے تو ہم رورل ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے, نہ کہ فارمر کی ڈیولپمنٹ. ایگریکلچر ڈیولپمنٹ کی بات تو ہم کرتے ہیں, اٹس فائن, وہ بھی بالکل ٹھیک ہے, لیکن رورل ڈیولپمنٹ میں انٹیگریٹ کریں خواتین کو, بچوں کو, ان کی سکولز کو, ان کی ایجوکیشن, ان کی ہیلتھ, نیوٹریشن, یہ سارے چیلنجز ہم اگر اس کو فوکس کر سکیں تو میرے خیال میں ہم سب مل کے ترقی کریں گے. انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ جسے ہم کہتے ہیں, انکلوسیو ڈیولپمنٹ, تو وہ ہم کریں گے. ادروائز کچھ طبقے بہت پیچھے رہ جائیں گے, صحیح کئی صدیاں پیچھے رہ جائیں گے. آپ کو بتاؤں ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور یہاں پہ میں ایڈ کرنا چاہوں گی, اس پہ ضرور تبصرہ کیجیے گا کہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں, خاص کر ہم پنجاب کی بات کریں, تو جب بھی وہ لوگ سٹیبل ہونے لگتے ہیں, جب بھی ان کے حالات بہتری کی طرف جاتے ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں کہ فلڈ انہیں اپنے, یا یہ جو غیر معمولی بارشوں کا ہونا, یہ اپنی زد میں لے لیتا ہے. آیا کوئی ہمارے پاس کوئی ایسے کوئی پرماننٹ کوئی حکمت عملی ہم کیوں نہیں بنا پا رہے کہ جب بھی ہمارے پاس اس طرح فلڈ کی کوئی سچویشن, صورتحال ہو, تو فی الفور ہم اس کو کنٹرول کریں, تاکہ ہر دفعہ ہمارا یہ جو کسان طبقہ ہے وہ نہ پسے. کیونکہ ہماری اکانومی جو ہے, یا ہم جب ہم کھانے پینے کی بات کرتے ہیں یا ایسی چیزوں کی ہم بات کرتے ہیں, اجناس کی بات کرتے ہیں, تو کسانوں پہ ہم ٹکے ہوئے ہوتے ہیں. تو کوئی ایسی پرماننٹ کوئی حکمت عملی کیوں نہیں لانچ کر رہے ہم؟ دیکھیں, یہ ایک نیو نارمل ہے. کلائمیٹ چینج نے اب اسی طرح ابرپٹ رہنا ہے. اگر آپ تھوڑا سا پیچھے دیکھیں تو 2022 کے اندر بلوچستان اور سندھ افیکٹ تھا, 2010 میں زیادہ تر کے پی افیکٹ تھا, اب پنجاب اور کے پی افیکٹ ہے. تو کلائمیٹ چینج نے ایک نیو نارمل کو آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے. اب ہم اس سے ریئیکٹ کیوں نہیں کر پاتے؟ سب سے بڑا چیلنج جو ہے کیپیسٹی کا ہے. میں ابھی اسی کے اوپر کام کر رہا ہوں. میرے خیال میں سب سے پہلے جو ہے ہمیں اپنے ارلی وارننگ سسٹمز کو بہتر کرنا ہے, کہ ہمارے پاس جو بھی سائنٹیفک ڈیٹا آتا ہے, ٹھیک ہے, کلائمیٹ کا ڈیٹا, ویدر کا ڈیٹا, آپ کی اور جو نان کلائمیٹ ڈیٹا ہے جس میں آپ کے ریور فلوز ہیں, آپ کی انوائرمنٹ کا ڈیٹا, وہ اس ڈیٹے کو انالائز کر کے اس کو پالیسی میکنگ کی طرف لے کے آنا, جسے ڈیسیژن سپورٹ سسٹم ڈیولپ کرنا.
अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने स्मॉग के लिए एक डिसीजन सपोर्ट सिस्टम डेवलप किया है, जो बहुत अच्छी बात है। इसी तरह का एक फ्लड के अंदर फ्लड फोरकास्टिंग डिपार्टमेंट भी है, उसके पास कुछ टूल्स भी हैं, लेकिन क्यों हमें हमारी कम्युनिटीज को पहले ये अवेयरनेस नहीं दी गई या वार्निंग नहीं दी गई कि फ्लड इतनी इंटेंसिटी का है। यकीनन इसके अंदर कुछ गैप्स हैं, वो गैप्स को मैं अभी हम लोग खुद भी स्टडी कर रहे हैं और बहुत सारे लोग स्टडी करेंगे। ठीक है। और ये गैप्स को इसको फिल करने की जरूरत, खासतौर पे टेक्नोलॉजी इतनी अब जबरदस्त आ चुकी है। आपको पता है कि दुनिया में कहीं बारिश हो रही है, आपको उसका अंदाजा चल जाता है, पता चल जाता है। तो क्या हुआ कि हमें इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर के अंदर और पंजाब के अंदर जब बारिशें हो रही थी बहुत 500-500 मिलीमीटर की, तो हमें क्यों नहीं अंदाजा हो पाया कि ये बारिशें जो हैं वो मैनेज करने की जरूरत है, उसको देखने की जरूरत है कि ये फ्लड की सूरत में हमारे पास आएंगे। तो ये सारी चीजें जो है चैलेंज है हमारी पॉलिसी मेकिंग के लिए। पॉलिसी तो हम बना लेते हैं, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन तो नीचे उन लोगों ने करना है जिनकी कैपेसिटी बहुत कम है। तो ये मेरा ये है कि एक नई कैडर जहाँ पे हमें अपने यूनिवर्सिटीज के अंदर क्लाइमेट साइंटिस्ट और क्लाइमेट साइंटिस्ट के अंदर जो इम्प्लीमेंटेशन जगहों पे, खासतौर पे डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के ऊपर और इस तरह के रेस्क्यू एंड रिलीफ के काम, उसमें बच्चों को और यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स को बीच में इन्वॉल्व करके एक कॉम्प्रिहेंसिव किस्म का कम्युनिटी बेस्ड मॉडल्स अगर हम बना सकें तो हम अपने फ्लड्स को इस तरह बहुत बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं। अदरवाइज इसी तरह हमारे जानवर, हमारे घर, हमारे फसलें जो हैं तबाह होती रहेंगी और हम बेहतर तौर पे मैनेज नहीं कर सकेंगे। बिल्कुल। अच्छा, मुझे बताएं कि एक तरफ तो गवर्नमेंट जो है वो लगी है जैसे तैसे, वो कोशिश कर रही है कि जो नुकसान हुआ है उसके हम कुछ ना कुछ भरपाई कर सके, फिर से जो लोग जो लाखों की तादाद में जो बेघर हो चुके हैं, जो मुतासर हुए हैं, उनको सहारा प्रोवाइड किया जाए, उनको घर प्रोवाइड किया जाए या उनकी फाइनेंशियली ऐसी उनको हेल्प की जाए कि वो खुद अपने आप को फिर से अपने पाँव पे खड़ा कर सके। लेकिन अब ओवरऑल जब हम मार्केट्स की बात करेंगे तो वहाँ पे अब हुकूमत जो है वो कैसे चेक एंड बैलेंस रखेगी ये खाने पीने की चीज़ों के ऊपर, क्योंकि हर मार्केट का अपना एक रेट हमें देखने को मिल रहा है, सामने आ रहा है। ये एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टॉपिक आपने बेसिकली हाईलाइट किया है। अभी जब आपने देखा कि जब ये फ्लड्स भी नहीं थे और फिर भी फूड इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा थी और वहाँ पे एक गवर्नमेंट को चैलेंज था कि किस तरह फूड प्राइसेस को कंट्रोल किया जाए, क्योंकि एक तरफ आप एक न्यू लिबरल इकोनॉमी की और फ्री इकोनॉमी की बात करते हैं, वहाँ पे अगर आप बहुत सख्त स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस करेंगे और फिर उसके बाद आपकी कैपेसिटीज भी वीक होंगी उसको इम्प्लीमेंट करने की, तो लाजमी तौर पे ये जो मार्केट के चैलेंजेस हैं ये बहुत गहरे हैं और बहुत डीप हैं। पर्टिकुलरली द फोकसिंग ऑन ये फूड की अगर अभी अगर ये आप देखें कि ये मूंजी की फसल के नुकसानात के ऊपर एक जो ट्रेंड चला है उसके ऊपर होर्डिंग के ये खदशात जाहिर किए जा रहे हैं कि अब जब बासमती बाहर जब वो आएगी तो वो होर्ड होना शुरू हो जाएगी और फिर उसकी प्राइसेस आर्टिफिशियली हाई होना शुरू हो जाएंगी। तो ये जो मार्केट चैनल्स को फंक्शन करना, उसको रेगुलराइज करना, एक तो गवर्नमेंट का काम है, दूसरा हमारे जो मार्केट्स हैं, लोकल मार्केट्स, उनको देखना है कि हम उसको अगर हम डिजिटलाइज कर दें कि कौन सी फसल, कितनी फसल फार्मर से खरीदी गई, कितनी मार्केट के अंदर है और कितनी वो आड़तियों से गुजरते हुए रिटेलर्स के पास आई है, ये सारा डिजिटल, यानी जितना स्टॉक है, यानी कि राइस जितनी प्रोड्यूस होती है, फर्स्ट करें 100 kg प्रोड्यूस होती है, तो हमें पता होना चाहिए कि वो पर केजी के हिसाब से वो कहाँ डिस्ट्रीब्यूट हुई है। बिल्कुल। तो मेरा एक वन ऑफ द रिकमेंडेशन ये है कि अगर हम अपने मार्केट चैनल्स को डिजिटलाइज कर दें और ब्लॉकचेन के जरिए हम अपनी कमोडिटी को देखें कि कहाँ पे किधर जा रही है और कितनी कंज्यूम हो रही है और कितनी शॉर्टेज अगले एक हफ्ते के अंदर, 2 हफ्ते के अंदर या 1 महीने के अंदर आ रही है, और आप अगर डोमेस्टिक तौर पे उसको वो पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो आप बाहर से एक्सपोर्ट के ऑर्डर पहले दे दें ताकि प्राइस जो है मार्केट के अंदर वो फ्लक्चुएट बहुत ज्यादा ना करे। तो इस तरह के मैकेनिज्म्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद जो है जो फॉर्म टू मार्केट चैनल्स हैं उसको ज्यादा बेहतर करने की जरूरत है, उसको क्लाइमेट रेजिलिएंट बनाने की जरूरत है। अभी भी बहुत सारे रोड्स ब्लॉक हैं, आपको पता है मोटरवेज भी वॉश अवे हुई हैं बारिश। तो अब हमें ये देखना कहाँ पे बॉटलनेक्स हैं, कहाँ पे
اگر بارش ہوگی یا ہیٹ ویوز آئیں گی, اگر بارش ہوگی تو کہاں پہ روڈ بلاکس ہوں گے, فوڈ سیکورٹی کے چیلنجز کہاں پہ ہوں گی, اگر ہیٹ ویوز آ رہی ہیں تو ہماری جو پریشبل کموڈیٹیز ہیں وہ اس کو کیسے فریش رکھنا ہے تاکہ وہ مارکیٹ تک, کنزیومر تک بہت بہتر طور پر پہنچ سکے. تو یہ سارے ہیں جس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے آف کورس. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ, یہ سب سے چیلنجنگ, یہ سارے کام نہ گورنمنٹ کر سکتی ہے, اور اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر پہ چھوڑ دیں گے تو کنزیومر کی ویلفیئر اور ویل بینگ کے اوپر امپیکٹ پڑے گا. تو وہاں پہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جس میں کمیونٹی کو بھی انوالو کر کے آپ ایک میکنزم, اور اس کو تحصیل لیول پہ اس طرح کی بہت ساری کمیٹیز, بہت سارے ماڈلز آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں جو سیلاب کے ساتھ بھی وہ لڑے, یعنی کہ سیلاب آ جائے تو ارلی وارننگ کے سسٹم میں وہ کمیونٹیز کو فوراً میسج چلے جائیں اور کمیونٹی بہتر رسپانس کر سکے. دوسرا اس کے جو فوڈ سیکورٹی چیلنجز ہیں اس کو دے سکے. اور تیسرا جو میرا بہت زیادہ کنسرن ہے ایجوکیشن. آپ کو پتہ ہے کہ ہماری اپنی اسٹڈی ہے کہ جب فلڈز آتے ہیں تقریباً 1 سال ہی ضائع ہو جاتا ہے اسٹوڈنٹس کا, خاص طور پہ سندھ کے اندر. بالکل ایسے کم و بیش 6 مہینے تو کہیں نہیں گئے. تو یہ ایجوکیشن کے اوپر بھی کہ اس کی کنٹینیوٹی اور ڈسٹربنس نہ آئے, کیونکہ ایجوکیشن جو ہے آپ کی ڈیولپمنٹ, آپ کی پاورٹی ریڈکشن کے اندر بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. تو یہ 3-4 چیزیں ہیں. اگر میں آپ کو نٹ شیل میں بتاؤں تو 3 بڑے سیکٹرز میں پاکستان کو کام کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو واٹر ہے. واٹر جو ہے کلائمیٹ چینج کی اڈیپٹیشن کے اندر سب سے کی رول ہے. اگر ہم پانی کو بہتر مینج کر سکے تو یہ کلائمیٹ چینج کی جو وار ہیومن کائنڈ کے اوپر اور پرٹیکولرلی پاکستان کے اوپر آئی ہے تو ہم اس کو تقریباً آدھی سے زیادہ جنگ جیت جائیں گے. دوسری امپورٹنٹ چیز ہے اور ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن. ان دونوں چیزوں کے اندر اپنے ڈلیوری سسٹم کو ہم بہتر کر سکیں گے تو ہم اپنی جو کمیونٹی ہے اس کی ریزیلینس کو بہتر کریں. اور تیسری وہ امپورٹنٹ چیز ہے ہاؤسنگ. اگر ہم اپنے گھروں کو کلائمیٹ ریزیلینٹ, یعنی کہ ہیٹ ویو آئے گی تب بھی, اگر فلڈز آتے ہیں تب بھی, آپ وہ کم سے کم آپ کو شیلٹر بہتر طور پہ پرووائڈ کر سکیں تو میرے خیال میں, اور وہ گرمی سے بھی آپ کو بچا سکیں تو پھر آپ کی جو لیبر پروڈکٹیوٹی ہے, کام کرنے کی پروڈکٹیوٹی انکریز ہو جائے گی. تو میرے خیال میں یہ جو 3 سیکٹرز ہیں ان کو ہم اگر بہتر طور پہ مینج کر سکے تو ہم کلائمیٹ چینج کی جنگ جیت جائیں گے, جیت سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے کہ یہ جو جتنے بھی سیلاب متاثرین ہیں, جو یہ ایریاز ہیں, ایک تو ہم بات کریں نقصان جو ان کا ایک ہوا اس پہ تو ہم نے بات کی, بھرپائی کیسی ہوگی اس کا بھی ہم اندازہ لگا رہے ہیں. لیکن ایک اور جو ایک بہت بڑا ایشو ہمیں وہاں پہ دیکھنے کو سننے کو مل رہا ہے کہ پراپر فوڈ کی کمی ہو رہی ہے, فوڈ ان تک نہیں پہنچ پا رہا. اور دوسرا بیماریاں جو ہیں, چاہے وہ ہم انسانوں کی بات کریں یا جو جانور وہاں پہ بچ گئے ہیں ان کی بات کریں, تو وہاں پہ جو وبائی امراض ہیں وہ بہت زیادہ پھوٹنا شروع ہو گئی ہیں. تو اس حوالے سے اب گورنمنٹ یا اس سے جو ریلیونٹ ادارے ہیں وہ کیا کام کر رہے ہیں؟ ڈینگی کا خطرہ اس وقت سب سے زیادہ ہے, کیونکہ جب تک سخت سردی یعنی کہ نومبر کے بعد دسمبر اتنی سردی نہیں آتی اور وہ اس کے لیے وائبل نہیں رہتا ہے وائرس کے لیے, تو یہ ایک بہت خدشہ. اور بہت سارے کیسز اس وقت پنڈی اسلام آباد میں جو کہ ابھی رپورٹ بھی ہو رہے ہیں اور دوسرے ایریاز کے اندر بھی رپورٹ ہیں. تو سب سے بڑا چیلنج جو ہے ملیریا ایک امپورٹنٹ چیز ہے, اور سب سے امپورٹنٹ چیز پینے کا پانی ہے. پینے کے پانی اور خوراک بھی آف کورس وہ بہت امپورٹنٹ ہے, لیکن پینے کا پانی جو اگر آپ کا نہ ہو, کیونکہ اس سے ریلیٹڈ جو ڈائریا اور اس سے واٹر بورن ڈیزیزز ہیں وہ جب ایک دفعہ وبائی شکل, جو کہ ابھی الحمدللہ وبائی شکل اختیار نہیں کیے, لیکن اس کا خدشہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں زیادہ بڑھ سکتی ہیں. تو جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا کہ یہی ایک امپورٹنٹ ایریا ہے کہ ہم ویسے ہی نیوٹریشن ہماری قوم کے اندر اسٹنٹڈ گروتھ کافی ہے, بچوں کے اندر بھی, تو نیوٹریشن اور فوڈ سیکورٹی کے چیلنجز ہیں. تو جب یہ اس طرح کے فلڈز آتے ہیں تو وہ بہت سارے چیلنجز دوبارہ شیپ اپ ہو جاتے ہیں. میرا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک ہمارے پاس اپرچونٹی بھی ہے. فلڈ نے ہمیں بتایا کہ ہمیں ویکنیسز بتا دی ہیں کہ یار یہ چیزیں آپ کی ویک ہیں, اس میں آپ نے ہیلتھ کا اور یہ ایجوکیشن اور فوڈ انفلیشن کی چیزیں آپ کو بتائی. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ پیغام یہ ہے کہ کلائمیٹ چینج از ریئل, اور یہ تقریباً پچھلے 20 سالوں سے پاکستان کے اندر آ چکا ہوا ہے, اور ہمارے مختلف سیکٹرز کو مختلف طریقوں سے اس امپیکٹ کر رہا ہے. اور اس کے ساتھ ابھی ہمیں گورنمنٹ لیول پہ بھی آف کورس لڑنے کی ضرورت ہے, لیکن کمیونٹیز کو بھی
اس کے ساتھ فائٹ کرنی ہے. سب سے پہلے جو کمیونٹیز بہتر کر سکتی ہیں وہ واٹر کنزرویشن ہے. واٹر جو کہ پانی گھر میں استعمال ہوتا ہے اس کو بہتر طور پہ استعمال کیا جائے, اور جو پانی رین واٹر کے ذریعے اس کو ہارویسٹ کرنے کی ٹیکنیکس, تو پانی کے بہتر استعمال کے لیے جو ایفیشینٹ واٹر اس کی اپلائنسز کو استعمال کریں. پھر اپنے گھر کی جو ہیٹ پروفنگ ہے اس کو تھوڑا سا بہتر کیا جا سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب غربت اتنی زیادہ ہو تو بہت مشکل ہوتا ہے, لیکن پھر بھی کسی نہ کسی لیول پہ اس کو ہم بہتر کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی, بہت شکریہ ڈاکٹر کاشف, تھینک یو سو مچ, تھینکس فار یور ٹائم. ڈیفینیٹلی ناظرین, ہمیں اب اس پہ اپنا جو کام, اپنی جو ہماری ایک ذمہ داری ہیں, جو ان لوگوں کو اب سپورٹ کرنے کی جو ہماری ایک ذمہ داری ہے, اس پریکٹس کو ہمیں تیز کرنا ہوگا, کیونکہ نقصان بہت بھاری تعداد میں ہوا ہے. تو ایز سون ایز پاسبل جب تک ہم ان لوگوں کو اسٹیبل نہیں کریں گے, جو مہنگائی ہے یا اکانومی کی بات کرتے ہیں, اس پہ اور زیادہ نیگیٹو اثرات ہمیں دیکھنے کو ملیں گے. بریک کی جانب بڑھیں, بریک کے بعد اگلا ٹاپک ڈسکس کریں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا, آج کا ہمارا تیسرا اور آخری ٹاپک جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں دل کے امراض. کل کی بات کریں 29 سپتمبر ورلڈ ہارٹ ڈے جو ہے سیلیبریٹ کیا گیا اوور آل پوری دنیا میں. اس پہ ڈفرینٹ سیمینار آپ لوگوں نے دیکھے, ڈفرینٹ جگہوں پہ دل کے جو امراض ہیں اس کی اویئرنیس پہ جو ہے وہ بہت زیادہ بات کی گئی. نہ صرف کل بلکہ آئے دن اس پہ بات ہو رہی ہوتی ہے, بیکاز آج کل جب ہم کارڈک ایشوز ہم دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ ہمیں دیکھنے کو اور سننے کو مل رہے ہیں. اور دل کی جو صحت ہے اس کو یقیناً ہم کہتے ہیں کہ یہ آپ کی زندگی کی سب سے بڑی دولت ہے. دل جو ہے وہ صرف آپ کے جسم کو زندہ نہیں رکھتا, بلکہ آپ کی تندرستی, آپ کی خوشی, آپ کا جو سکون ہے, یہ اس سے ریلیونٹ ہے, اس سے ریلیٹ کرتا ہے. تو آج ہم اسی پہ بات کریں گے کہ پہلے ہم سنتے تھے کہ آفٹر 40 آفٹر 50 جو ہے وہ کارڈک ایشوز ہمیں رپورٹ ہوتے ہیں, بٹ رائٹ ناؤ کم ایج میں ینگسٹرز کے اندر وہ عمر جو آپ کی کھیلنے کودنے کی ہے, سروائیو کرنے کی ہے, زندگی میں کچھ بننے کی ہے, محنت کرنے کی ہے, اسی زندگی میں اس عمر میں آپ جو ہے وہ دل کے مریض بن جاتے ہیں. تو وجوہات کیا ہیں اور کس طرح سے, اور علامات بھی اسی کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے ہم کسی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں, ہم فوراً اس کو ڈائگنوز نہیں کر پا رہے ہوتے. جب ہمیں پتہ چلتا ہے, جب اس کی علامات ہم پہ ظاہر ہو رہی ہوتی ہیں, تب بعض دفعہ کہتے ہیں کہ پانی سر سے گزر گیا. تو آج اوورال اس پہ ہم بات کریں گے کہ دل کے امراض جو ہیں وہ اس وقت عام کامن کیوں ہوتے جا رہے ہیں, وجوہات کیا ہیں, علامات کیا ہیں, اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ اس کا علاج جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے. تو اسی پہ بات کریں گے. اس پہ ڈسکشن کے لیے مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں جی. ڈاکٹر سجاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ جی زبردست. کل آپ نے دل کا دن منایا, جی بالکل, بھرپور انداز میں سیلیبریٹ کیا. میں کہتا ہوں روزانہ ہی منانا چاہیے, روزانہ منانا چاہیے. بالکل, میں اسی بات کی طرف آ رہی تھی کہ ایک دن نہیں بلکہ روز ہمیں یہ دن منانا چاہیے. بتائیے گا کہ یہ دل کی جو صحت ہے اس کو زندگی کی سب سے بڑی دولت کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ محوش دیکھیں کہ سارے آرگن جو ہے وہ سو جاتے ہیں. اس نے ایک سیکنڈ بھی سویا تو ہم اوپر چلے جائیں, پھر ہم سو جائیں گے پکے. اس کی دھک دھک جو ہے وہ مسلسل اگر آتی رہے گی تو زندگی یہ لائیو ہے, نہیں تو پھر یہ کہ پرابلم کریٹ ہو جائے گا. اور اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ایک محتاط اندازے کے مطابق پاکستان میں جو اسٹنٹ اور بائی پاس کے پیشنٹس ابھی بتائے گئے ہیں, اس کی ایوریج ایج جو ابھی آپ بات کر رہی تھی 26 سال ہے. جن کو بائی پاس بھی ہوا, جن کو اسٹنٹ بھی ڈلے, یہ 26 سال ایوریج. اس میں چلیں 40 سال کے بھی تھے, 45 سال بھی تھے, 20 سال بھی تھا, 50 بھی تھا, مگر ایوریج ایج انہوں نے بتایا کہ 26 تھا. بیکاز آپ یہ دیکھیں کہ بچے جو ہیں نا شارٹ کٹ بہت لگانا چاہ رہے ہیں, ٹالرنس لیول ختم ہو گیا, وہ سارا بوجھ ہمارے دل نے سنبھالا ہوا, اور یہ اس کی وجہ سے پریشر ہمارے دلوں پہ آتا ہے. پھر ہمارے خاندانوں میں پہلے سے بلڈ پریشر یا شوگر یا دل کے امراض ہیں, تو دین بچوں میں بھی چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں کہ وہ آپ کی طرف جو ہے نا وہ آئیں گے. تو اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں. تو اس لیے دل کا خیال رکھنا میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے, سب سے زیادہ ضروری, بہت ضروری ہے. اس میں یہ ہے نا کہ تھوڑی سی ٹھیس پہنچتی ہم دل لے کے بیٹھ جاتے ہیں, تو اس میں ٹھیس اس کو کم پہنچائیں. اور ینگسٹرز بچوں کے لیے یہ ہدایت ہے کہ اپنی جم ایکسرسائز کو اپنا شعار بنائیں,
اور مختلف جو نشہ جات آپ لوگوں نے شروع کیے ہوئے ہیں, ویپ جو پیتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ اس میں نیکوٹین 0.5 ہے, بھئی ہے تو صحیح نا. تو آپ کوئی سی قسم کی تمباکو نوشی سے پرہیز کریں, نسوار, گٹکا, اس طرح کی ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے ہارٹ کے لیے پرابلم کرتی ہیں. ڈاکٹر صاحب, نوجوانوں کا آپ نے ذکر کیا کہ ایوریج جو ہے وہ 25-26 ایئرز اولڈ کے جو نوجوان ہیں وہ ان کے کیسز رپورٹ ہوئے کہ اسٹنٹ اور بائی پاس کی چیزیں ہوئی, بٹ جو زیادہ دل کی بیماریوں کی جو وجہ بن رہی, خاص کر نوجوانوں کی بات کریں, پھر ہم آگے اسی کو آپ کنٹینیو بڑوں کی طرف لے کے جائیے گا, کہ نوجوانوں کے اندر دل کے امراض بڑھنے کی سب سے جو میجر یا مین جو وجہ ہے یا وجوہات ہیں وہ کیا ہے؟ موٹاپا, اوبیسٹی, کولیسٹرول آئے گا اس کے بعد, ٹھیک ہے, پھر وہ پلیک جمنا شروع ہو جائے گا, جو کارنری آرٹریز ہیں آپ کی وہ تنگ ہونا شروع ہو جائیں گی ساری, تو پھر وہاں سے خون کی روانی کیسے ہوگی؟ خون کی روانی نہیں ہوگی تو پھر یہ ہے کہ وہاں پہ ہارٹ اٹیک. بیسیکلی دل کو آکسیجن اور خون چاہیے ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. جب آپ کو خون پراپر نہیں پمپ ہو رہا, وہاں پہ نہیں پہنچ رہا, تو دل کے پٹھے جو ہیں وہ سکڑ جاتے ہیں یا موٹے ہو جاتے ہیں. اور جن لوگوں کو پھر یہ بلڈ پریشر ارلیئر ایج میں بچوں کو بلڈ پریشر ہوا ہے, جب ان کنٹرول بلڈ پریشر ہوتا ہے تو ہارٹ کو وہ زیادہ پمپ کرنا پڑتا ہے اور پھر دل جو ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے. دوسری طرف دل بڑا ہونا چاہیے, چھوٹا نہیں ہونا چاہیے. تو یہ آپ کے معاملات زندگی میں دل بڑا ہونا چاہیے, لیکن یہ آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے دل چھوٹا رہنا چاہیے. ہاں, تو وہ اسی سائز میں ہونا چاہیے, اور ایک دفعہ الارجمنٹ ہو جائے پھر واپس نہیں آتا. مطلب اس طرح کی چیزیں ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں, ہمیں اس کا خیال کرنا پڑے گا. اور بچوں میں دیکھیں کہ بالکل اتنا زبردست لائف سٹائل وہ چاہتے ہیں کہ مومنٹ ہو ہی نہ, مارکیٹ بھی جانا ہے, گاڑی بائک پہ جائیں گے, سب کچھ وہیں بیٹھ کے کرنا ہے. اور مطلب ٹیک اوے کا اتنا رجحان ہو گیا, رات گئے تک کھا کے بس ادھر ہی لیٹ جائیں, کوئی ایکسرسائز نہیں ہے, واک نہیں ہے. تو جب آپ کیلوریز برن نہیں کریں گے, سب کٹینیس فیٹ آپ کے اندر آئے گی, موٹاپا آئے گا, کولیسٹرول آئے گا, چربی آئے گی, تو پھر ہارٹ اٹیک کے چانسز زیادہ بن جاتے ہیں. یعنی کہ صرف ہماری خوراک نہیں بلکہ جو دوسرے لائف سٹائل جو ہے, لائف سٹائل ہے, اس کا بھی بڑا ایک اہم رول ہے. اہم رول ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ دل کی بیماریوں میں ہے. بڑوں کی طرف اب آتے ہیں کہ بڑوں میں اس وقت جو ہے وہ ہمیں دکھتے ہیں کہ سڈن جو ہے وہ کارڈک کا ایشو آیا, ایسے وہ وہیں پہ آن دا اسپاٹ ڈیتھ ہوگی. بہت ساری ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں گی, کیسز آپ کے پاس ایسے آتے ہوں گے. اس کی کیا وجہ, کیا ہمیں کوئی پہلے ٹریگر نہیں چیز کرتی, علامات کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ یہ سڈن اس طرح ہو سکتا ہے پاسبل؟ دیکھیں اس میں محوش آپ کے ساتھ ڈائبٹیز چل رہی ہے, آپ کے ساتھ بلڈ پریشر اگر چل رہا ہے, اس کو ان کنٹرول ہی ہم لے کے چلتے چلے جاتے ہیں. یہ بات کئی پیشنٹ سے میں پوچھتا ہوں, میں نے کہا کبھی ڈاکٹر کو وزٹ کیا؟ نہیں جی 2 سال ہو گئے, وہی دوائی کھاتے ہیں, کبھی نہیں کھاتے. آپ بلڈ پریشر کے پیشنٹ کو جو ہے وہ روٹی کم کھانی چاہیے, اپنی میڈیسن لازمی کھانی چاہیے, ٹھیک ہے. وہ کہتا ہے جی میں ٹھیک ہوں, آج میں کل کھاؤں گا, تو یہ اس کو اسی لیے میں بالکل تندرست محسوس کر رہا تھا تو میں نے دوائی نہیں. سائلنٹ کلر اسی لیے اس کو کہا گیا ہے کہ یہ اندر ہی اندر آپ کو کھا جاتا ہے. تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنی بلڈ پریشر کی, اگر پیشنٹ آپ ہیں ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں, ان کنٹرول ڈائبٹیز ہے, تو پھر آپ کو چانسز زیادہ ہو جائیں گے ہارٹ اٹیک کے. اور سائلنٹ ہارٹ اٹیک ہوگا جس کا آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. بلڈ پریشر کے جو شوگر کے مریض ہیں, عام بندوں کو اگر ہوگا تو اس کو چسٹ میں پین آئے گی, جبڑوں میں درد آئے گا, یہ بازو سون ہونا شروع ہو جائیں گے, اور بہت زیادہ جو ہے وہ درد ہوگا. اور ایسا درد جو کہ پیشنٹ اپنا ہاتھ رکھ کے دبائے وہ ہارٹ اٹیک کی طرف ہے. اگر وہ پن پوائنٹ کرے تو وہ پھر ہارٹ اٹیک نہیں ہے کہ جی یہاں پہ مجھے درد ہو رہی ہے. وہ گیس بھی ہو سکتی ہے, کوئی ڈائجسٹیو ٹریک کا کوئی پرابلم ہو سکتا ہے. اگر ہارٹ پیشنٹ بہت زور سے دبا رہا ہوتا ہے کیونکہ چسٹ کے اوپر بہت بوجھ آ رہا ہوتا ہے کہ جیسے پھٹ جائے گی نا, درد بہت زیادہ آتی ہے. تو جب ایسی صورتحال ہو, جبڑوں میں درد ہے, زور زور سے کھانسی کریں آپ, تاکہ آپ کا کلاٹ نہ بنے. اور پھر یہ کہ ہر بندے کو ہمیشہ میں پروگرام میں کہتا ہوں کہ ڈسپرین اپنی گاڑی میں رکھیں, اپنی جیب میں رکھیں. 2 ڈسپرین جو ہے چبا لیں اسی ٹائم, یہ کلاٹ نہیں بننے دیتے. جب اس طرح کارڈی کا کوئی آپ کو ایشو آپ کو فوری طور پہ چبا لیں, پانی نہ بھی ہو تو فوری طور پہ آپ کے خون میں حل ہو کے آپ کا کلاٹ نہیں نکل جائیں, آپ کو کلاٹ نہیں بننے دے گی, ٹھیک ہے. آپ فوری طور پہ ہاسپٹل کے پاس جائیں. خون پتلا کر لیں. جی بالکل. تو اس میں یہ ہے کہ گولڈن آور کہا جاتا ہے جو فرسٹ آور ہوتا ہے ہارٹ اٹیک کا, وہ ہم گھر میں ضائع کر دیتے ہیں. یہ کر لیں, وہ کر لیں, وہ کر لیں. آپ 1122 کو بلائیں بھائی, اور فوری طور پہ ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں رش کریں, اور وہاں جا کے آپ کو انجیکشن لگے گا. آپ کا جو دل ڈیفیوز ہو رہا ہے, جو مردہ ہو رہا ہے حصہ,
وہ دوبارہ لائیو نہیں ہوگا, اور 1 گھنٹے کے اندر اندر جتنا ہو گیا ڈیفیوز وہ پھر دوبارہ نہیں ہوگا. اگر آپ ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں تو وہ آپ کا دل بچ جائے گا, جسے ہم ایجیکشن فریکشن کہتے ہیں, تو وہ آپ کی جو ہے وہ EF جو ہے وہ بچ جائے گی کہ وہ ہماری 65 تک نارمل ہے, تو وہ 30 پہ بھی آ سکتی ہے, 35 پہ بھی آ سکتی ہے. تو کم از کم آپ اتنی اپنی انجیکشن فریکشن تو بچائیں نا کہ فوری طور پہ ہاسپٹل چلے جائیں, تاکہ آپ کو پرابلم سے جو ہے نا لوگ گھر میں ہی پینک کر دیں. سر یہ بھی تو اویئرنیس, اب دیکھیں جیسے کل کا دن منایا گیا, لوگوں کو اسی بارے میں زیادہ بار بار اویئر کیا گیا کہ اگر کوئی بھی ایون کارڈیک کا کوئی بھی آپ کو میڈیکل ہیلتھ سے ریلیٹڈ کوئی بھی ایسا ایشو ہوتا ہے تو فل فور آپ ڈاکٹر کی طرف آپ رخ کریں, آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں, کنسلٹ کریں, آپ میڈیکل کے جو ہے سپورٹ لیں, نہ کہ خود سے ٹریٹمنٹ شروع کر دیں. اس سے آپ کا ایک ایک سیکنڈ, ایک ایک لمحہ جو ہے نا وہ بڑا قیمتی ہوتا ہے. تو ہم وہ گھر میں وہ قیمتی جو لمحات ہیں جس میں ہم بچ سکتے ہیں یا بچنے کے چانسز زیادہ یا خطرات نقصان کے چانسز کم ہو جاتے ہیں, اگر ہم فل فور پہنچ جائیں, ہم وہ ٹائم گھر میں گزار دیتے ہیں. ایسا ہی ہے نا کہ CPR کی بھی ہم بات کرتے ہیں کہ یہ لوگوں کو گھر میں آنا چاہیے. بالکل ٹیلی ویژن پہ ویکلی کوئی پروگرام ہو, لوگوں کو بار بار بتایا جائے, کالج اسکول میں اس کی جو ایکسرسائز کروائی جائے, تو CPR جو ہے وہ بھی لائف بچا دیتا ہے. اب کسی کو آتا ہی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب ہم AI کیسے یوز کرنا ہے, یہ ٹول ہم بڑا سکھا رہے ہیں. آپ نے ڈیجیٹل کو کس طرح سے یوٹیلائز کرنا ہے, آپ نے آن لائن کیسے آپ نے اپنے آپ کو کامیاب بوسٹ کرنا ہے, یا ارننگ کا ایک پلیٹ فارم ہم نے جو بنایا ہے, اس کی ٹریننگ ہم دے رہے ہیں, آن لائن دے رہے ہیں, اسکول کالج یونیورسٹیز کے اندر بھی دے رہے ہیں. بٹ CPR کی جو آپ نے بات کی, جس چیز نے ہمیں زندہ رکھنا ہے یا ہم کسی کی زندگی کو بچا سکتے ہیں, بہت ضروری, اس کا بہت ضروری. اور اسکول کالج لیول پہ اگر ابھی سے ہم اپنے بچوں کو سکھائیں گے تو ایک بندے نے سیکھا سمجھے گھر کے سب لوگ سیکھ سکتے ہیں. گھر جا کے وہ بتائیں, ایکسرسائز بتائیں تھوڑا سا. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ تکیہ رکھ کے اس کے اوپر پریشر ڈالنا پہلے سکھائیں, پھر ممی پلاسٹک کی مل جاتی ہیں, اس کے اوپر بھی ریسکیو والے جو ہے وہ آج کل سکھا رہے ہیں. تو کوشش کریں کہ ان کو انگیج کریں, اپنے اسکول کالجز میں ان کو بلایا جائے تاکہ بچوں میں خوف و ہراس نہ پھیلے. اور یہ اتنی دلیری کا کام ہے کہ اس میں اگر آپ کی چسٹ ٹوٹ بھی جاتی ہے تو آپ کا بندہ بچ جائے گا. اتنی زور سے پریشر دینا ہونا, پیار سے نہیں دینا کہ بھی آپ آرام آرام سے دے رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جو CPR کر رہے ہوتے ہیں ان کا سانس اپنا پھول رہا ہوتا ہے, وہ کتنی سویٹنگ ان کو بجلی کے جھٹکے لگتے ہیں ہاسپٹل میں, تو اس کی دیکھ لے کیا پاور ہے, تو آپ کی کیا پاور ہے, 220 وولٹ کے جھٹکے, تو اس سے بھی تیز آپ نے پریشر دینا ہے, تو دین وہ ہارٹ جو ہے وہ چلے, کیونکہ الیکٹریسٹی ہے ساری, تو تبھی وہ آپ کا پریشر آپ کے دل تک جانا چاہیے. آپ نے اتنا فورس, اور صرف فورس نہیں, پھر کتنا سپیڈ سے آپ فورس دینا ہے, یہ بھی میٹر کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب کون سی ایسی ہیبٹس ہیں, کون سی ایسی عادات ہیں جو آپ سمجھتے ہیں, چاہے وہ بچہ ہو, نوجوان ہو, بڑا بزرگ کوئی بھی, چاہے مرد ہو خواتین ہو, وہ عادات ہمیں فل فور چھوڑ دینی چاہیے اگر ہم نے ہمارے دل کی صحت کو محفوظ رکھنا ہے یا دل کی بیماریوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے, تو وہ کون سی ایسی عادات؟ ساری عادات جتنی آج کل ساری چھوڑ کے نئے سرے سے صفر کر کے پھر زندگی جینے کا طریقہ. جیسے وہ ایک بچہ نیو بورن بیبی آتا ہے تو اس کے ہم ڈائٹ شروع کرتے ہیں, لائف سٹائل کا شروع کرتے ہیں. دیکھیں میں بھی سب سے پہلے تو ارلیئر سلیپ جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے. جلدی سونا, جلدی اٹھنا صحت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. آپ 2-2 4-4 بجے جب سوتے ہیں تو کارٹیسول جو ہے وہ آپ کے جسم سے نکل کے آپ کو موٹاپے کی طرف لے جاتا ہے. بچے موٹے ہونا شروع ہو گئے, موبائل دیکھ رہے ہیں, رضائی اوپر کی ہوئی ہے, کمبل اوپر کیا ہوا ہے, وہ کارٹیسول جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. وہ بلو لائٹ جو ہے دماغ میں اثر کر رہی ہے, پھر ان کو آدھے سر کا درد شروع ہو جاتا ہے, آنکھیں ان کی کمزور ہو رہی ہیں, سروائکل اسپونڈلائٹس ان کا ہو رہا ہے. بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس پہ ہم بات کرتے ہیں کیونکہ بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ ہمارے جو ہیبٹس عادات ہیں کون سی ہمیں اڈاپٹ کرنی ہے اور کون سی ہمیں چھوڑنی ہے, اس پہ ہم بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا اور آخری ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں دل کے امراض. کل 29 سپتمبر دل کے حوالے سے یعنی کہ انٹرنیشنل ورلڈ ہارٹ ڈے جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا گیا, بٹ ہم بات کریں دل کے جو امراض جتنی تیزی سے پھیل رہے, جیسے ہم پہلے ڈائبٹیز کی بات کرتے تھے, بلڈ پریشر کی بات کرتے تھے, اسی طرح اب دل کے امراض بھی بہت کامن ہو چکے ہیں. تو آئے دن اویئرنیس کے لیے اس پہ بات ہونی چاہیے. تو آج ہم اسی پہ بات کریں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے کون سی ایسی ہیبٹس ہیں جنہیں فل فور ہمیں بس اپنی زندگی سے ان کو ایسے نکال پھینکنا چاہیے نا, جیسے ہمیں کوئی چیز اریٹیٹ کر رہی ہوتی ہے نا, چاہے وہ کوئی انسان ہوتا ہے, چاہے وہ کوئی چیز ہوتی ہے, ہم اس کو نکال پھینکتے ہیں. تو ہماری زندگی, کیونکہ جان ہے تو جہاں ہے,
آپ صحت مند ہیں, ہیلدی ہیں, آپ کا دل صحت مند ہے, تو آپ کی زندگی خوبصورت ہے. تو کون سی ایسی ہیبٹ ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہر انسان کو, چاہے بچے کی زندگی ہے, بڑے کی, نوجوان کی یا بزرگ کی ہے, اسے وہ اپنی ہیبٹس کو بالکل ختم کر دینا؟ دیکھیں, جو لوگ نشہ کر رہے ہیں, سگریٹ نوشی کرتے ہیں, پان بیڑی جو بھی کھاتے ہیں, اس کو فوری طور پہ ترک کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ 35 سال سے جو ہے وہ سگریٹ نوشی کر رہے ہیں. پھر بیکری آئٹمز جو ہیں وہ آپ کو نہیں کھانے چاہیے. کبھی کبھار تو ٹھیک ہے, ڈیلی بیسس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ نان کھا رہے ہیں, ڈبل روٹی کھا رہے ہیں, بریڈ کھا رہے ہیں, اور اس کے بھی بہت کمپلیکیشنز آ جاتی ہیں, کیونکہ آپ کی گٹ ہیلتھ اچھی نہیں ہوگی, گیس بنے گی تو وہ دل کی طرف جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں, یہ آپ نے جلدی سونا ہے, جلدی اٹھنا ہے, یہ والی ہیبٹ بھی آپ نے رکھنی ہے. اسکرین ٹائم اپنا خود سے کم کر دیں, کیونکہ اگر آپ 8 سے 10 گھنٹے اسکرین ٹائم کرتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے پرابلم ہے. تو ان چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے لیے آدھا گھنٹہ کیسے نکالنا ہے جس میں آپ ایکسرسائز واک کر سکیں. ٹھیک ہے. اور ٹریڈمل جو گھر میں رکھی ہوئی ہے اس کے اوپر تو ٹاول ڈال لیں اتنی مشکل سے, کپڑے سکھانے کے لیے. اور یہ میں بات عجیب سی کرنے لگا ہوں کہ اس کے اوپر جو رننگ کی جاتی ہے وہ بھی ہارٹ کے اوپر بہت سٹریس ڈالتی ہے اور آپ کے گھٹنے بھی فیل کر دیتی ہے. کیونکہ ہم تو جم میں جاتے ہیں, وارم اپ فوراً ٹریڈمل پہ چڑھتے ہیں, تھوڑی رننگ کریں. اس میں یہ ہے کہ جب آپ نے واک کرنی ہے, کوشش کرنی ہے کہ سیمیٹڈ جو ٹریک ہو اس پہ واک نہیں کرنی. جیسے آپ قدم اٹھائیں گے آپ کے ہارٹ کے اوپر پریشر آئے گا. آپ جو ٹرف ہے نا, کچی مٹی ہے, اس کے اوپر ہمیشہ واک کرنی چاہیے, وہ دل کے اوپر اثر انداز نہیں ہوتی. اور یہ جو لوگ گاڑی میں بیٹھ کے سائیکل چلانے جاتے ہیں جم, تو گھر میں ہی بھائی جان ایک سائیکل رکھ لے, وہ زیادہ بہتر ہے. ٹریڈمل کے اوپر آپ نہ کریں زیادہ, تو اس میں پھر یہ کہ کمپلیکیشن بعد میں جو ہے نا آپ کے گھٹنے رہ جاتے ہیں اور ہارٹ ریٹ جو ہے وہ آپ کا بہت زیادہ. یہ تو ETT کے لیے رکھی ہوئی ہم نے, ایکسرسائز ٹالرنس ٹیسٹ جب کرایا جاتا ہے اس میں وہ سپیڈ بڑھا کے آپ کے ہارٹ کے اوپر پریشر ڈالتے ہیں کہ یہ کتنا بندہ ہو سکتا ہے بلڈ پریشر وارم اپ ہونے کے لیے اس پہ ہم نے سوار ہونا شروع. لوگوں کو نہیں پتا نا, تو لوگ 2-2, 2.5, 3 لاکھ روپے کی مشینیں لا کے گھر میں, ہر بندہ 1 مہینہ تو کہتا ہے میری باری تو میری باری, پھر کپڑے پڑے ہوتے ہیں اس کے اوپر گیلے کپڑے ڈالتے ہیں, باری چلتی رہتی, بس وہ 1 مہینے کے بعد کپڑا سٹینڈ بن جاتا ہے. تو اگر آپ اپنے لیے مطلب اتنے پیسے بھی نہ ضائع کریں اور اپنی ہیلتھ کو اگر آپ نے اچھا رکھنا ہے, تو پھر آپ جو سیمیٹڈ ہے اس پہ بھی واک نہ کریں. ٹھیک ہے. جو ٹرف ہے اس پہ آپ واک کریں, اور صبح کی جو ڈیو ہے وہ بہت زبردست ہے. کبھی ننگے پاؤں جو ہے وہ بڑی مشکل لوگ چلے ہوں گے, ٹائم ہی گزر گیا, کیونکہ اٹھتے ہی 12-1 بجے ہیں. یاد کہ میں لاسٹ ٹائم میں نے ننگے پاؤں میں کب چلی ہوں گی اس طرح, مطلب اٹھتے ہی 12-1 بجے, تو ڈیو تو کب کی گئی. ہم لیٹ نہیں اٹھتے, ہم جلدی سوتے ہیں. آپ کی ڈیوٹی ہماری ڈیوٹی ایسی ہے, لیکن وہ ننگے پاؤں چلنے والی بات ہوئی, تو یہ بات آپ کی واقعی درست ہے کہ ہمیں نہیں یاد کہ ہم نے آخری بار ہم کب ننگے پاؤں چلے تھے, کب مٹی پہ آخری ٹائم چلے تھے, یہ بھی نہیں پتا. مٹی کو چھوا ہم نے کب ہوگا, کب سے ہوگا. حالانکہ کچھ اچھے جرمز ہوتے ہیں مٹی میں. اب ریموٹ ایریاز میں جو ہمارے چھوٹے بچے مٹی میں کھیلتے ہیں وہ ہیلدی ہیں کمپیئر ٹو اربن بچوں کے. وہ ان کو اتنی جلدی بخار, نزلہ, زکام, کھانسی, اور ایکٹیو بچے ہیں, وہ سارا دن مٹی میں کھیلتے ہیں. تو ہمارے تو مطلب ماں اگر ذرا چھوڑ دے تو اس کو دھلائے گی, ہاتھ صاف کرائے گی, یہ تو وہ پھر یہ ہے کہ بچوں کی جو ہے امیونٹی اتنی اچھی نہیں ہوتی. تو ان کو ضرور نیچے چھوڑیں بچوں کو. تو یہ وائٹ چیزیں جو ہیں اس کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. اور گندے آئل جو ہماری زندگیوں میں آ چکے ہیں, جو کہ بازاروں میں ہم سموسے, پکوڑے, پوری, حلوہ سب کھاتے ہیں, تو یہ بھی آپ کو کولسٹرول بنا رہا ہے. کولسٹرول جو ہے نالیوں میں تنگ ہوتا ہے, پلیک بنتا ہے, تو سڈن جیسے آپ کہہ رہی تھی ہارٹ اٹیک ہو جائے. تو اس میں یہ ہے کہ یہ چیزیں ہمیں دیکھنی ہے کہ کون سا آئل جو ہے وہ ہماری زندگیوں کے لیے بہتر ہے. ہمیں مسٹرڈ آئل جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے, وہ سب سے بہتر ہے. اولیو آئل سب سے اچھا ہے, اگر آپ افورڈ کر سکیں تو یہ استعمال کریں تو وہ زیادہ ہے. اب بعض لوگ جو ہے وہ آپ نے تلی چیزوں کی یہ بات کی, اس میں آپ بتائیں کہ جو ریفائن آئل کی ہم یہ بھی موسٹلی ہم سننے میں آ رہا ہے کہ یہ بھی کارڈی کا یہ ایشو اس سے کریٹ ہو رہے ہیں, اور گھی یہ بھی بڑا کامن ہوا ہوا ہے. تو دونوں میں بہتر کون سا ہے, یا کوئی بھی بہتر نہیں ہے, اس میں بھی تھوڑا سا بتا. جی, اس میں بہتر یہ ہے کہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں, اصلی دیسی گھی تو 4-5 ہزار روپے کلو ہے. اب 2000 جو مل رہا ہے اس میں تو خوشبو ڈالی ہوئی ہے, بڑی مہنگی ہوتی ہے سیریسلی. تو اگر وہ آپ افورڈ کر سکتے ہیں, اس سے بہتر کوئی چیز ہی نہیں ہے. ہارٹ کے لیے بھی سارا زبردست چیز ہے. اگر دیسی مکھن جس کو کہتے ہیں, نہیں مکھن اور بٹر اور چیز ہے, یہ دیسی گھی علیحدہ ہے. یہ جس کو گرم کر کے اس سے وہ نکالا جاتا ہے, ملائی سے گرم کر کے نا تو نکالا ہے. وہ واقعی بڑا جی, تو وہ اگر ہو تو وہ بہتر ہے. نہیں تو پھر میں نے بتایا مسٹرڈ آئل جو سرسوں کا آئل ہے, پھر اس کے بعد آپ کے پاس اولیو آئل ہے,
वो अगर आप अफोर्ड कर सकें। जो लोग छल्ली का ऑयल बड़ा महंगा मिलता है खाते हैं, उनको मोटापा आता है, वो ना करें, वो मोटा करता है। कॉर्न ऑयल जो है वो मोटा करता है। हाँ, वो मोटा करता है। तो बाकी ये वाले तेल तो बहुत वैरायटी हैं, मगर उसमें सब में जो है ना वो मिक्सिंग है। मिक्सिंग की वजह से जो है ना हमें फैट बनती हमें जाए। कैसे पता चलेगा डॉक्टर साहब कि ये प्योर कहाँ से मिलेगा और कौन सा है? ये तो हम चेक नहीं कर सकते ना, इसमें अब ब्रांड के ऊपर हम जाते हैं। क्योंकि हम तो कहते हैं डॉक्टर ने ये ऑयल रेकमेंड किया, अब जैसे अब आप बता रहे हैं हम जाके मार्केट से खरीद लेंगे, लेकिन वो वाली बात कि उसमें तो मिलावट, वो इतनी मिलावट है कि आपने एक ब्रांड का तेल ले लिया, काफ़ी महंगा ले लिया आपने, 5 kg आपको 5,000 का समझे ऐसे ही है, इतने महंगे तो उसमें भी वो मिक्सिंग होती है जो कि हमें प्रॉब्लम दे रही होती है। मैंने इसलिए कहा कि कोहलू पे जाके अगर आप सरसों का तेल खुद निकलवाएं तो आपको उसकी खुशबू से ही पता चल जाएगा कितना साफ़ सुथरा आपके सामने। 10-15 मिनट में वो ऑयल निकाल के दे देते हैं। तो अपने सामने अगर आप ये चीज़ें कर लें तो कितनी बेहतरीन है। लेकिन जब हम नखरे भी तो हम बड़े करते हैं ना तो कि सरसों के ऑयल में खाना बनाएं, कुछ फ्राई करेंगे तो वो उसका टेस्ट आ रहा होगा। वो हीक बच्चों को भी आती है, तो उसका तरीका ये है कि 5 किलो अगर सरसों का तेल है तो 5 प्याज जला लें उसमें। ठीक है, अगर आप जला के वो प्याज फेंक दें, उसको छान लें, वो हीक खत्म हो जाएगी, ज़बरदस्त बन जाएगी। ज़बरदस्त, ये तो अच्छा टोटका बता दिया कि और सरसों का तेल महंगा भी नहीं है, महंगा भी नहीं है जी, बिल्कुल। तो अगर 3 किलो है तो 3 प्याज, 2 किलो है तो 2 प्याज, बस इसी तरह उसका। तो वो जो टेस्ट की जहाँ वो बात करें वो खत्म बच्चों को कई दफ़ा स्मेल आ रही होती है, इससे अच्छे पकोड़े नहीं बनते, इतने ज़बरदस्त पकोड़े सरसों के तेल में बनते हैं। तो लोग जो है मतलब इसको लिफ्ट ही नहीं कराते, लाइट लेते हैं। तो इसको हमेशा जो है कोलू पे जाके अपने सामने आपने खिलवा के लेके आपके लिए फ़ायदेमंद ठीक हो गया। अच्छा, ये एक और चीज़ मुझे बताइए कि हम आपने शुरू में स्टंट और बाईपास का जो है वो जिक्र किया था, ये इस वक्त वाकई ही बड़ा कॉमन हमें देखने को मिल रहा है। इवन जब मैं डिफरेंट हॉस्पिटल का विज़िट करती हूँ तो उसमें सबसे ज़्यादा जो इमरजेंसी लैंड कर रही होती है, उसमें जो मैंने उनसे पूछा कि व्हाट्स द रीज़न, स्ट्रेस, जो हम जो बहुत जल्दी पैनिक हो जाते हैं, डिप्रेशन का हम लोग शिकार हैं, ये वजह, फिर जो ड्रग एडिक्टेड हैं, जो अल्कोहल या ये डिफरेंट जो नशावर चीज़ें हैं उसमें जो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। अब पहले मुझे हम जो बात कर रहे थे, पहले आप बताइए ये जो एंजाइटी डिप्रेशन में हम इन्वॉल्व हो रहे हैं, क्या हमें नहीं पता, हमारे घर वालों को नहीं पता कि मेरा बच्चा या बड़ा ये इसको कोई मसला है, मैं इससे बात करने की कोशिश करूँ, कोई मसला मसाइल कोई प्रॉब्लम उसको सॉर्ट आउट करें, सोल्यूशन निकालें, वो अंदर ही अंदर घुटता रहता है और एट द एंड उसको कार्डिक इशू हो जाता है। इसमें मैं भी 2 लफ्ज़ हैं, हरी और वरी। ये अगर हम अपनी ज़िंदगियों से निकालें ना तो हम काफ़ी ज़्यादा बीमारियों से बच सकते हैं, इंक्लूडिंग हार्ट डिजीज़ भी हमारी बच सकती हैं और मेंटल हेल्थ भी हमारी अच्छी हो सकती है। हम हरी और वरी हर टाइम सोच विचार में रहते हैं और जल्दी में रहते हैं। हम किसी का सवाल सुनने के लिए उसको नहीं देख रहे होते, हम सिर्फ जवाब देने के लिए। सीरियसली हम सवाल कोई करते हैं, जवाब कुछ और होता है, क्योंकि हर टाइम इन्वॉल्वमेंट हमारी स्क्रीन टाइम पे। तो जब हमारा टॉलरेंस लेवल अदम बर्दाश्त हो गया तो फिर मुख्तलिफ बीमारियां अर्लियर ही हमें घेर लेती हैं और हमें ये नहीं होता कि दिन भर में हमने क्या खाना है। अब स्कूल, कॉलेज गोइंग, यूनिवर्सिटी गोइंग बच्चे, आप विज़िट करती होंगी यूनिवर्सिटीज़ में, क्या क्या खा रहे होते हैं, तो वहाँ से वो देखें कि कितना ख़तरनाक चीज़ें जो हैं वो इंसान क्या कर सकता है। तो वहाँ पे कैसे कैसे मसाले, और जब आप पब्लिक में चले जाते हैं तो फिर आपको कमर्शलाइज चीज़ें खानी पड़ती हैं। बिल्कुल ऐसे। तो उसमें वो तो नहीं ख्याल करेंगे जी महविश की सेहत का हमने ख्याल करना है, डॉक्टर साहब की सेहत, वो सिर्फ बिजनेस पे फोकस करेंगे, वो देखेंगे कि कहाँ से हमें जो है बचत आ रही है। और जो अलाइशें रात को ट्रक लेके जाता है बड़े गोश्त की, मुर्गियों की, उसका भी तो ऑयल बन रहा है ना, तो उसकी पूरी हलवा सुबह खाते हैं लोग। ना खाए प्लीज, अपने घर में सुबह तो के आप ये ब्रेड अंडा खा लें, लेकिन ये बाहर से नाश्ता कार्बन है ना, ये कार्बन है, ये आपकी नालियों में जम जाता है, खून की शरियानों को जो है वो तंग करता है। जब खून की शरियानें तंग हो जाएंगी, आपने कैलोरीज बर्न नहीं की और इनटेक आपका ज़्यादा है, तो उसमें फिर आपकी कॉम्प्लिकेशन जो हैं वो ज़्यादा बनना शुरू हो जाती हैं। तो इसलिए कोशिश करें कि रेगुलर बेस पे एक्सरसाइज, वॉक और अपने स्टमक का बहुत ज़्यादा ख्याल करें। अगर आप फास्ट फूड, जंक फूड, कोला ड्रिंक्स ही लेते रहेंगे तो फिर 1 गिलास अगर आपने कोला ड्रिंक्स पिया, 32 गिलास पानी उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए फिर करेगा, तो कौन पिएगा 32 गिलास? तो इतने ज़्यादा ड्रिंक्स का यूज़ करते हो और फास्ट फूड, वो तो हमने लाइफस्टाइल का एक बड़ा अहम हिस्सा बना लिया। मैंने अभी ब्रेड का जिक्र किया कि हमें अंडा ब्रेड सुबह सुबह खा लेना चाहिए, लेकिन अब इसकी मैंने करेक्शन करवानी है कि ये हेल्दी है कि नहीं है। ब्राउन ब्रेड और वाइट ब्रेड ये दोनों बड़े इस्तेमाल होते हैं।
یہ ان دونوں میں سے صحیح کون سا ہے, جو صحت کے لیے اچھا کون سا ہے وہ بتا دیں, یا دونوں ہی اچھے نہیں ہیں اور کیوں نہیں ہے یہ بھی بتا دیں. جی بالکل, اس میں پیور اگر آپ کو براؤن بریڈ ملتی ہے تو وہ اچھی ہے, اگر پیور ہے. اول تو پیور کوئی کمپنی نہیں بنا رہی, ملاوٹیں نہیں, میں نے تو تجربہ آسان سا لوگوں کو بتا دیتے ہیں. گلاس پانی لیں, اس میں ایک بریڈ کا پیس ڈال دیں اور 5 منٹ بعد دیکھیں کلر ادھر ہو جائے گا, بریڈ وائٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, تو بس سمپل ہے, اپنے گھر میں آپ تجربہ کر لیں. ٹھیک ہے, اگر تو کلر اس کا نہیں جاتا تو پھر ٹھیک ہے, پھر صحیح ہے, پھر ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, وہ پھر آپ جو ہے وہ کھا سکتے ہیں. اوکے. اور انڈا ابلا ہوا جو ہے وہ اس کا فائدہ ہے, باقی سب ہم اپنے ٹیسٹ کے لیے, وہ سارا ٹیسٹ کے لیے ہم بناتے ہیں, کیونکہ وائٹامن اے اس میں ہے تو وہ ہمیں اندھے پن سے بچا. وائٹ بریڈ کیوں نہیں کھانا چاہیے؟ وائٹ بریڈ تو میدا ہے نا, تو میدے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی منع فرمایا. ٹھیک ہے جی, آپ سفید چینی, نمک, یہ 3 چیزیں جو ہیں, یہ وائٹ والی میدا, چینی, نمک, اس سے جتنی بچت ہو سکے آپ کریں, زیادہ سے زیادہ. گڑ کو گھر میں جگہ دے دیں یا براؤن شوگر کو گھر میں جگہ دے دیں. اگر بچے, ڈاکٹر صاحب میں یہ چینی سے بالکل دور ہوں. بہت اچھی بات ہے, کیونکہ جب اس کو کلر دیا جاتا ہے نا, تو وہ کلر ہمارے اندر ہی جا رہا ہے. وائٹ کرنے کے لیے کلر جو دیا جاتا ہے نا, کبھی بنتے ہوئے آپ دیکھیں وہ بہت ہی خطرناک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اس چینی سے آپ جان چھڑائیں, اور دیسی گڑ آگے سیزن بھی آ رہا ہے, اس میں آپ لوگ اپنا لے سکتے ہیں. سب گڑ بڑا مہنگا ملنا ہے پنجاب میں, گنے کی فصل جو ہے نا وہ بڑی متاثر ہوئی ہے سیلاب سے. ڈائبٹیز کے جو پیشنٹ ہیں اور بلڈ پریشر کے, خاص کر ڈائبٹیز کا بھی مجھے بتائیے گا کہ اس میں بھی ان کو بھی کارڈیک کے ایشو زیادہ ہو رہے ہیں. ان کنٹرول شوگر اور ان کنٹرول بلڈ پریشر جو ہے وہ بھی ہارٹ اٹیک کا باعث بنتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اسی طرح اگر 10 لوگوں کو شوگر ہے, آپ یقین کریں کہ 7 لوگ جو ہے ان کنٹرول شوگر بلڈ پریشر کے ساتھ موو کر رہے ہیں. انہیں دھیان ہی کوئی نہیں ہے, وہ کہتے ہیں جی تھوڑا سا زیادہ کھا لیں گے, زیادہ انسولین لگا لیں گے, زیادہ گولی کھا لیں گے, اور کسی محفل میں ان کو دیکھ لیں سب سے زیادہ میٹھا وہ کھا رہے ہوتے ہیں, پھر وہ چائے کہتے ہیں پھیکی دے, چائے پھیکی دے دیں ہمیں شوگر کے, کھا لیا لیکن چائے پھیکی, 2-3 پلیٹیں کھا لی, کم بھی نہیں کھائی, تو پھر چائے ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کہ جس میں چینی نہ ہو. تو اپنے ساتھ بھی مذاق ہے. اپنے آپ کو چیک اینڈ بیلنس, جب آپ لیٹتے ہیں رات کو, چیک کریں کہ آپ نے اپنی ہیلتھ کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا, کیا آپ نے ہیلدی کھایا اور کیا انہیلدی. آپ سارا دن دیکھیں, اگلے دن اس کو پھر چیک اینڈ بیلنس کریں, اپنی ان چیزوں کو, ان ہیبٹس کو آہستہ آہستہ جو ہے ٹپر آف کریں. ایک دم سے نہیں ہوتی. سگریٹ جو پی رہا ہے 30 سال سے, وہ کہاں چھوڑے گا ہمارے کہنے پہ, مگر یہ کہ اس کے نقصانات ہیں. آپ کے جسم سے, آپ کی ہڈیوں سے کیلشیم نکل رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کے جسم سے جب کیلشیم نکل رہا ہے تو آپ کی ہڈی کسی ٹائم بھی بریک ہو سکتی ہے. آپ تمباکو پی رہے ہیں, اب تو لیڈیز میں بھی ہم دیکھیں کہ ویپ جو ہے وہ پینا شروع ہو گئے. ٹھیک ہے, بہت کامن ہو گیا, ایک اسٹیٹس سمبل بنا لیا کہ یہ. ایک اور چیز ہے, یہ ویپ کی آپ نے بات کی, یہ کیونکہ بہت سارے لوگوں سے میں پوچھتی بھی ہوں کہ آپ یہ کیوں پی رہے ہیں, تو ان کا جواب ہوتا ہے یہ زیرو نکوٹین ہے, یہ تو ہم صرف دھواں اڑانے کے لیے پی رہے ہیں. اب یہ مجھے بتائیں ذرا. دیکھیں, جو ایکٹیو ہوتے ہیں وہ اگر سال میں 2 لاکھ فوت ہوتے ہیں تو پیسیو 3 لاکھ مر جاتے ہیں. جو دھواں انہیل کر رہے ہیں, جو دھواں پھینک رہے ہیں نا, وہ 2 لاکھ مریں گے, جو سونگ رہے ہیں وہ 3 لاکھ مریں گے. مطلب ہم بھی ساتھ میں شامل ہیں, مطلب ظاہر ہے, خدا کا خوف کرو, ہمیں بچا لو. ایکٹیو اور پیسیو دونوں ہیں نا. آپ گھر میں بچوں کے سامنے پی رہے ہیں تو بچوں کی کیا حالت ہوگی. ٹھیک ہے, اچھا ڈاکٹر صاحب بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس پہ ہم بات کرتے ہیں, کیونکہ یہ بھی بڑے کامن ہو چکے ہیں اسٹیٹس سمبل, ہم نے اس کو بنایا ہوا ہے, جو کہ آپ کے دل کی صحت کے لیے بالکل صحت مند نہیں ہے. تو اس پہ مزید آگے چل کے بات کرتے ہیں, بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا تیسرا اور آخری ٹاپک جس پہ ہم بات کریں, دل کے امراض, وجوہات کیا ہیں, علامات کیا ہو سکتی ہیں, اور ویری امپورٹنٹ کہ اس کا علاج, حل جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے. اسی پہ ہم بات کریں. ڈاکٹر سجاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب, ایک تو ہم نے بات کی ہارٹ اٹیک کا ہو جانا, پھر ہم شریان بند ہونا, اس کی ہم نے بات کی, بائی پاس ہوتے ہیں, ڈفرینٹ ٹریٹمنٹ چل رہے ہوتے ہیں. ایک اور چیز ہمیں بڑی سننے کو ملتی ہے, دل میں سوراخ, اس کا ذرا بتائیے. یہ بائی برتھ بچوں کو دل میں سوراخ ہوتے ہیں. اچھا. اے ایس ٹی اور وی ایس ٹی کے کیسز ہوتے ہیں, خون پوری طرح پمپ ہی نہیں کر رہا ہوتا. ایسے بچے جو روتے ہوئے نیلے ہو جائیں, روتے ہوئے نیلے ہو جائیں, یہ ہاتھ پاؤں منہ سارا نیلا ہو جائے, ان کو فوری طور پہ بچوں کے کارڈیالوجسٹ کو دکھانا چاہیے. بچوں کے دل کے ڈاکٹر علیحدہ ہوتے ہیں, ان کے پاس لے کے جائیں. وہ پھر ان کا جو ہے وہ الٹرا ساؤنڈ ہوگا, اس میں ان کو پتہ چلے گا. تو یہ بڑا ضروری ہوتا ہے. پھر تھوڑی سی عمر زیادہ جب ہوتی ہے پھر ان کا آپریٹ کیا جاتا ہے. تو یہ کافی کمپلیکیشنز ہے. بائی برتھ بچوں میں جو ہے وہ دل کے سوراخ آ جاتے ہیں. تو مائیں کو پتہ نہیں چلتا, وہ کہتی ہیں ہمارا بچہ نیلا ہو جاتا ہے.
ہوتا ہے. اگر نیلا ہوتا ہے تو پھر آپ کو وریڈ ہونا ہے, فوری طور پہ ڈاکٹر سے رجوع کریں. وہ ان کا مطلب یہ کہ پورا معائنہ کریں گے, ان کا چیک اپ ہوگا. اگر اس میں نکل آتا ہے تو کچھ میڈیکیشن ہو رہی ہوتی ہے, پھر کچھ سالوں کے بعد اس کا آپریٹ کر دیا جاتا ہے, پھر نارمل لائف جو ہے وہ گزار لیتے ہو سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب اگر یہ دل کے جب ایشوز آ رہے ہیں, ہمارے لائف سٹائل, ہمارے ڈائٹ, اوورآل ایسی چیزوں کا سٹریس ہم نے اوپر ڈال دیا جس کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, زندگی ہے, اپس ڈاؤن ہوتے رہتے ہیں, بٹ ہم زیادہ اپنے اوپر ان کو طاری کر لیتے ہیں, جس سے ہمیں پھر اس کے جو مسائل ہیں وہ ہماری ہیلتھ ڈیمیج ہوتی ہے, خاص کر دل پہ اس کا جو ہے وہ پریشر پڑتا ہے. اسٹنٹ جب ہم ڈالتے ہیں یا جب بائی پاس ہوتا ہے تو یہ چیزیں آپ کو کیا وہی پہلے کی طرح آپ کو ایک نیچرل لائف سٹائل دے سکتا ہے یا اس کی کمپلیکیشن ہے؟ جی بالکل, اس میں بعض لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ ہم 0 میٹر ہو گئے ہیں, بائی پاس کرا لیا, اسٹنٹ ڈال لیا. بھائی ساری عمر پھر بھی آپ نے میڈیسن کھانی ہے, تو 0 میٹر کیسے ہو گئے آپ؟ آپ کو تو ایک دہاڑی پہ لگ گئے نا, آپ نے میڈیسن تو کھانی ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ دل کی احتیاط کے ساتھ اپنے کیلوریز کو برن کرنا سیکھیں, ایکسرسائز کریں. اب 3 ویسلز ڈیزیز جو ہے وہ بہت عام ہے, تینوں نالیاں آپ کی خون کی بند ہو جاتی ہیں. اس میں کئی دفعہ ایسے بھی ہے 5-5 6-6 اسٹنٹ بھی ڈلے ہیں لوگوں کو, وہ بھی سروائیو کر رہے ہیں. کئی دفعہ یہ کہا جاتا ہے کہ اینجیوگرافی میں 1 اسٹنٹ ڈلے گا, اندر وہ پتہ چلتا ہے 2-3 اور ڈل رہے ہیں, تو وہ پھر اس ٹائم آپ کو ریڈی رہنا چاہیے کہ خدا نخواستہ ابھی تو چیک اپ ہوا ہے نا, تو نالیاں کتنی بند ہیں. تو پھر یہ ہے کہ بہت موسٹلی لوگوں کو تو جب تکلیف درد ہوتی ہے پھر ہی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. ایسے ہی ہے, ویسے ہم نے چیک اپ نہیں کرانا. سی ٹی این جی او ایک ایسا ٹیسٹ ہے جو کہ دل کا الٹرا ساؤنڈ ہے, اس میں آپ کی کافی زیادہ جو ہے وہ ڈاکٹر کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیسا کام کر رہا ہے دل آپ کا. تو وہ تھوڑا سا 25-30 ہزار روپے کا ٹیسٹ ہے. اگر سال میں ایک بجٹ بنایا جائے تو جن لوگوں کو ڈائبٹیز ہے, جن لوگوں کو ہائی بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں, وہ ضرور ایک ٹیسٹ کروا لیں اپنے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق. ای ٹی ٹی, ایکو, ای سی جی, یہ بھی سال میں 2 مرتبہ ضرور کرانا چاہیے. جن لوگوں کو شوگر ہے یا دل کے امراض ان کے خاندان میں پہلے سے چلے آ رہے ہیں تو ان لوگوں کو ورڈ ہونا چاہیے. ورڈ کوئی نہیں ہوتا, نہیں ہوتا ایسے انٹل انلیس جب تک ہمیں فیل نہ ہو کہ اب پانی سر سے گزر گیا تو اب تو مجھے جانا چاہیے. نہیں, یہی کہا جاتا ہے ابھی بیٹھا ہوا تھا میرے پاس, ابھی بیٹھا ہوا, بالکل تندرست تھا, ابھی میرے پاس ہی بیٹھا تھا, یا کل ہم سے ملا تھا, ہم باتیں کر رہے تھے, لیکن بس لکھی ہوئی تھی ایسی. پھر ہم یہ بات کرتے اس میں جو ہے لیڈیز میں ہارٹ اٹیک کم ہے اور جینٹس میں ہارٹ اٹیک زیادہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک پیریڈز چل رہے ہوتے ہیں, منتھلی چل رہی ہوتی ہے, تو اس میں لیڈیز کے ہارمونز ایسے ہوتے ہیں کہ ہارٹ اٹیک سے بچت ہوتی ہے. جیسے ہی مینوپاز شروع ہوتا ہے اس میں ہارٹ اٹیک کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں لیڈیز میں. ہارمونل جو ہے وہ, کیونکہ آج کل 40-45 میں بھی آف ہو جاتے ہیں پیریڈ, تو وہ پھر اس میں بھی لیڈیز کو جو ہے بڑی احتیاط کے ساتھ اپنی لائف جو ہے وہ گزارنی چاہیے. اور اپنے ڈاکٹر کے پاس کم از کم سال میں 1 سے 2 مرتبہ تو چلے جائیں. 2-2 سال 3-3 سال آپ بلڈ پریشر کی بھی وہی دوائی کھا رہے ہیں, شوگر کی بھی وہی دوائی کھا رہے ہیں, پھر کہہ رہے کنٹرول نہیں ہو رہا, میں کمزور تھا, میں یہ ہو گیا. بھائی 6 مہینے بعد 3 مہینے بعد ایک وزٹ ضرور بنتا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کی پوٹینسیز جو ہیں وہ ملی گرامز آگے پیچھے کرنی پڑے, کہ بھی اگر 10 ملی گرام کھا رہے ہیں ابھی آپ کو سوٹ نہیں کر رہی ہے تو آپ کو 20 کھانی پڑے یا 5 کرنی ہے. کیونکہ بعض لوگ ٹھیک بھی ہوتے ہیں نا, جیسے کہتے ہیں ہم بالکل ٹھیک ہیں, اب بی پی کی دوائی نہیں کھا رہے, تو یہ انتہائی غلط ایکسرسائز ہے. آپ نے بی پی کی دوائی کھانی ہے. اب 2-2, 3-3, 4-4 سالٹ والی ایک گولی آ گئی ہے. اتنا ہائی لوگوں کا بی پی ہونا شروع ہو گیا. چھوٹے بچوں میں دیکھتا ہوں کہ 200-120, اور وہ پھر رہے ہیں, گھوم رہے ہیں. چیک کریں تو سر میں درد ہے جی ہلکا سا, تو پتہ لگا جی رات کو سوئی نہیں تھے, صبح اٹھ کے کالج چلے گئے اور یہی گند بلا کھا کھو کے. تو ڈاکٹر صاحب مجھے ایک چیز بتائیں, کیا صحت ہماری پرائیورٹی نہیں رہی ہے؟ ہر مہینے جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ ہم تقریباً ہر مہینے شاپنگ کے لیے ضرور نکل جاتے ہوں گے, باہر آؤٹنگ کے لیے, کھانا کھانے کے لیے ہم ضرور نکل جاتے ہوں گے, لیکن جو آپ نے روٹین ٹیسٹ یا چیک اپ کی بات کی ہے آفٹر 3 منتھ, آفٹر 6 منتھ, یا سال میں ایک بار, اس کے لیے ہم کتنے لوگ جاتے ہوں گے؟ آپ مجھے میں بھی بتائیں کہ آپ بھی کافی جگہوں پہ جاتی ہیں, ہم بھی جاتے رہتے ہیں. کسی نے کبھی کہا ہے کہ میں نے ہیلتھ بجٹ بنایا گھر میں؟ کسی نے بھی نہیں کہا نا کہ میں نے 5000 رکھا ہے اس دفعہ, خدا نخواستہ گھر میں کچھ ہو جائے تو یہ میرا پڑا ہوگا, اگلے مہینے پھر میں 5-10 ہزار رکھوں. کوئی بھی نہیں کرتا. ہمیں ہیلتھ بجٹ تھوڑا سا رکھنا چاہیے, کیونکہ میڈیکل کی سہولتیں بہت مہنگی ہوتی جا رہی ہیں. ہم نے گورنمنٹ سے
ہے کہ آپ نے ہیلتھ بجٹ جو ہے نا وہ نہیں بنانا. تو کافی زیادہ جو ہے وہ آپ کے ٹیسٹ مہنگے ہوتے چلے جا رہے ہیں. پھر کئی دفعہ ایسے بھی ڈاکٹر ہیں کہ آپ ٹیسٹ ابھی کرا کے گئے ہیں 20,000 کے, وہ کہتے ہیں نہیں یہ مجھے نہیں پسند, اس لیبارٹری سے کرا کے لاؤ. ہاں مجھے اس پہ بلیو نہیں ہے, ٹرسٹ نہیں ہے. یہ بھی فیک پریکٹس ہے اس میں, کیونکہ حصہ ہوتا ہے ان کا. آگے ہی پیشنٹ مر رہا ہے, پھر آپ اپنا بھی حصہ لے رہے ہیں, تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ دل کے حوالے سے ایک وہ بندہ جس کو کوئی دل کے امراض لاحق ہیں, اس کے لیے تو ٹیسٹ اور کچھ ایسے روٹین چیک اپ وہ تو امپورٹنٹ ہیں ہی ہیں. اب جو تندرست لوگ ہیں, بچے ہیں, نوجوان ہیں خاص کر, کیونکہ نوجوانوں میں بھی کارڈیک ایشو بہت دیکھنے کو مل رہا ہے, تو کون سے ایسے ٹیسٹ یا چیک اپ ایسا ہے جو اگر ہمیں نہیں محسوس ہو رہا کہ ہم اپنے آپ کو تندرست سمجھ رہے ہیں, لیکن پھر بھی ہمیں وہ ایک دفعہ یا 6 مہینے میں یا سال میں ایک دفعہ وہ ٹیسٹ یا چیک اپ کروانا چاہیے, وہ ذرا بتائیں. جی بالکل, اس میں بلڈ سی پی جو ہے بہت اہمیت کا حامل ٹیسٹ ہے. اس میں ایک اچھا فزیشین آپ کو ساری چیزیں بتا دیتا ہے. سستا ہے, 600 روپے 500 روپے کا ہے, ٹھیک ہے جی. اور ڈینگی والوں کے لیے تو 90 روپے کا گورنمنٹ نے کہا کہ ہر لیبارٹری 90 روپے کا کرے گی, لکھ کے لگایا ہوا ہے. تو وہ یہ ہے کہ بلڈ سی پی آپ کروائیں, اس میں ہمیں پتہ چلے گا. پھر HbA1c ہر بندے کو کروانا چاہیے. شوگر اندر ہی چھپی ہوتی, پتہ پچھلے 3 مہینے کی شوگر اس میں آ جاتی ہے. یہ فاسٹنگ رینڈم جو سوئیاں مار کے گھر میں کرتے ہیں یہ مزیدار نہیں ہے, کیونکہ جب تک ڈیپ بلڈ سے آپ کا نہیں شوگر چیک ہوتی پھر صحیح نہیں آتی. کیونکہ اوپر سرفیس پہ جب آپ نیڈل پرک کرتے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی میٹھا لگا ہوا ہے, کچھ بھی لگا ہوا ہے, اور اس کا جب بھی آپ نے گھر میں چیک کرنا ہے, اس کا پہلا ڈراپ آپ نے ضائع کر دینا ہے, اور سیکنڈ ڈراپ سے کریں, اور پھر بھی اس کے اوپر ریلائی نہ کریں. گھر کی جو مشینیں ہیں ہر 8-10 دن بعد ڈیپ بلڈ سے لیبارٹری میں ٹیسٹ کروائیں. پھر RFT رینل فنکشن ٹیسٹ, LFT لیور فنکشن ٹیسٹ, گردے اور جگر کے, یہ 4 سے 5 ٹیسٹ ہیں جو کہ ہمیں کرانے چاہیے. اور لیڈیز کو تھائرائیڈ کے ٹیسٹ جو ہے وہ لازمی سال میں ایک مرتبہ T3 T4 TSH, کیونکہ ہائپوتھائرائڈزم اور ہائپر تھائرائڈزم تیزی اور کمی دونوں آ رہی ہوتی ہیں, اور لیڈیز کو پتہ نہیں چل رہا. تو یہ تھائرائیڈ کے ٹیسٹ لیڈیز میں بہت ضروری ہے. آدمی بھی کروا سکتے ہیں, مگر بلڈ سی پی, LFT, RFT, HbA1c, یہ 4-5 ٹیسٹ ہیں جو کہ آپ کے میرا خیال ہے کہ 10,000 کے اندر اندر جو ہے اس سے بھی کم. آپ نے مطلب آپ نے کھلا ڈلا بجٹ بتایا, یہ 10,000 اس سے بھی کم میں ہو جائیں گے, اس سے میں کم میں ہو جائیں گے. بعض لیبارٹریز نے جو ہے وہ پیکیجز لگائے ہوئے ہیں. وہ آپ کی فیملی میں کوئی ڈاکٹر ہے تو اس کے جو PMDC نمبر ہے اس پہ آپ کو کم از کم وہ 20 to 25% آف ڈسکاؤنٹ مل جاتا ہے. بالکل صحیح. اور لیبارٹریز میں پیکیجز لگے ہوتے ہیں کہ یہ سارے ٹیسٹ کرا لیں, یہ اتنے ہزار کے, کوئی 6,000 کے کر رہے, کوئی 7,000 کے کر رہے. تو آپ لوگ فائدہ اٹھائیں اور سال میں ایک مرتبہ نہ صرف اپنے بچوں کے بھی جو ہے نا ٹیسٹ کرا لیں. پھر ہیپاٹائٹس کا بہت زیادہ ایشو لوگوں کو بن رہا ہے. اینٹی HCV, ہیپاٹائٹس B سرفیس اینٹیجن, ہیپاٹائٹس B کی جو ہے ویکسین اویلیبل ہے, وہ تمام لوگوں کو لگانی چاہیے تاکہ B کا آپ کو خطرہ ہی نہ ہو کہ آپ کو B وائرس ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو اب اس سے قبل ہم بات کر رہے تھے, ابھی میرے مائنڈ میں سے ریلیونٹ کوسچن آیا کہ جو دل کی سوراخ کی آپ نے بات کی, آپ نے کہا بائی برتھ بچوں کو جو نیو بورن بیبی ان کی یہ دل میں سوراخ ہوتا ہے, کیا یہ کوئی ماں کی ڈائٹ کی وجہ سے یہ ہیپننگ ہوتی ہے کہ بچے کے دل میں سوراخ؟ کوئی جینز مس ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا, ہمارے جینز ہیں نا, تو اس میں کوئی جینز ایسی مس ہو جاتی ہے جس کی ڈیورنگ پریگنینسی خاتون نے خیال نہیں رکھا. جی بالکل, کوئی جینز مس ہو جاتی جس کی وجہ سے ہارٹ میں جو ہے سوراخ آ جاتا ہے. تو اس لیے یہ ہے کہ اگر آپ کے خاندان میں دل کی بیماریاں پہلے سے چلی آتی ہیں, پھر ہو سکتا ہے کہ آپ کے بچے میں بھی اس کی وجہ سے پرابلم ہو سکتا ہے. جس ماں نے بچے کو جنا ہے وہ بھی شاید پرابلم میں تھی, میں بھی, ٹھیک ہے نا. تو اس میں یہ ہے کہ جی یہ ہو جاتا ہے. انہیریٹڈ جو ہے وہ دل کی بیماریاں جو ہیں وہ بھی زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہو رہی ہیں. پھر ہمارے لائف سٹائل کی وجہ سے پھر ینگسٹرز میں جیسے میں نے بتایا کہ 26 سال ایوریج ایج نکالی ہے, جس میں اسٹنٹ بھی ڈلے ہیں, جس میں بائی پاس بھی ہوا ہے. 26 سال تو کوئی ایج نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ابھی آدمی اپنی یونیورسٹی آف کرتا ہے 24-25 سال میں, تو وہ اسی وجہ سے کہ سٹریس, انزائٹی, ڈپریشن لے لیا, دل کے اوپر سٹریس زیادہ دے دیا, جس کی وجہ سے ہارٹ فیلئر کی طرف چلے گئے. پھر یہ ہے کہ انیمک بہت ہمارے لوگ ہوتے ہیں, خاص طور پہ بچیاں جو ہیں خون کی کمی کا باعث بنتی ہے. اگر آپ کا HB لیول 4-5 پہ ہے تو پھر بھی ہارٹ اٹیک کے آپ کو چانسز ہیں. آپ کے تھائرائیڈ فنکشن اگر ٹھیک نہیں ہے پھر بھی آپ کو ہارٹ اٹیک کے چانسز ہیں. تو یہ مختلف جو ہے چیزیں بن کے ہارٹ اٹیک بنتا ہے. تو اس کو سڈن نہیں ہے اس میں یہ ہے کہ سڈن سے یہی ہے کہ اگر آپ کو بعض دفعہ بلڈ پریشر بہت زیادہ, آپ اس کی کیئر
ही नहीं करते हैं। आप मेडिसिन तो डॉक्टर ने दी हुई है, यानी कि अलामात हैं अगर हम उसको समझें तो। बिल्कुल बिल्कुल अलामात हैं। आप ये देखें कि आपको एकदम चेस्ट पेन आता है बार बार, तो आप डॉक्टर के पास तो कम से कम जाके चेक कराएं। जी मुझे फ़ौरन चेस्ट पेन आता है और मैं दोनों हाथ से दबाता हूँ उसको, तो समथिंग रॉन्ग, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से प्रॉब्लम बन रहा है, तो आप अपना डॉक्टर को मिल लें। अब इतने गवर्नमेंट के हॉस्पिटल हैं जिसमें के दिल के ही इलाज किया जाता है, ठीक है, तो इसमें आप जा सकते हैं। RIC हमारे इधर बहुत बड़ा हॉस्पिटल है दिल का, कार्डियोलॉजी का, तो उसमें जाके अपने चेकअप जो रूटीन चेकअप है वो तो होने चाहिए। तो एटलीस्ट रूटीन चेकअप को आप ज़रूर फॉलो करें। कुछ डाइट प्लान ऐसा बता दें जो लोग खासकर जो ये दिल के अमराज से जो लड़ रहे हैं, जिनको इशू हुआ है, कि वो अपनी डाइट कैसी रखें। देखिए अगर आप ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं तो फिर आप गोश्त को अवॉइड करें, ठीक है, खाएं, हफ्ते में 2 दफ़ा ज़रूर खा लें, मगर किसी सब्ज़ी के साथ। अकेला गोश्त खाएंगे हर नवाले के साथ बोटी जाएगी, ठीक है, वो आपके BP को ट्रिगर करता है। फिर बाज़ घरों में हम देखते हैं कि बिरयानी बहुत बनती है, स्पाइसी, आंखों से आंसू, पसीने निकल रहे होते हैं। इन चीज़ों से अवॉइड करें। अगर आप ब्लड प्रेशर या शुगर के पेशेंट हैं, जोड़ों के दर्द के पेशेंट हैं, मैदे के अल्सर के हैं, स्पाइस जो है वो स्पाइस भी वो मतलब ये है कि हमारे सिर्फ ज़ुबान के चस्के के लिए हमने ये सारी चीज़ें की, अलग से नीचे गया टेस्ट ख़त्म हो जाएगा। उसमें ये है कि आप दही का इस्तेमाल, 1 प्लेट जो है हेल्दी, और सब्जियां जो सीजनल फ्रूट और सब्ज़ी होती है उसमें हमेशा हर किस्म के मिनरल्स और विटामिन होते हैं, तो आप ऑफ सीज़न की जो सब्जियां और फल होते हैं वो ना लिया करें। जो सर्दियां, हाँ वो मिलते हैं मगर वो आप ना खाएं। आप ये है कि सीज़न ऑफ हो गया तो आपको मिलेंगे तो सही 12 महीने, मगर कोशिश करें कि सीजनल फ्रूट और सब्जियां लेंगे। पैगाम क्या देंगे आप? पैगाम यही है कि दिल की सेहत के लिए कोशिश करें कि अपनी जो हैबिट्स हैं इनको चेंज करेंगे तो आपकी सेहत अच्छी होगी। ठीक हो गया, थैंक यू सो मच डॉक्टर सज्जाद साहब। नाज़रीन, अपनी हैबिट जो है वो आप बेहतर करेंगे, हेल्दी लाइफस्टाइल होगा तो आपका दिल सेहतमंद रहेगा। आपकी सबसे बड़ी जो दौलत है इस वक्त आपके पास वो आपकी हेल्थ है, आपकी सेहत है। हम दुनिया के तमाम तर कामों को 100% देना चाहते हैं, लेकिन जब खुद की बात आती है, अपनी सेहत की बात आती है, अपने दिल की सेहत की बात आती है, तो हम नज़रअंदाज करना शुरू कर देते हैं, या अच्छा मैं कल कर लूँगा। ये जो आज का काम, आज की जो चीज़ है, वो जब तक आप आज नहीं करेंगे, अभी राइट नाउ नहीं करेंगे, कल पे छोड़ते रहेंगे, तो डेफिनेटली उसके जो नुकसानात हैं, उसके जो असरात हैं वो बहुत ख़तरनाक होंगे। तो इस पे आप लोग ज़रूर सोचिएगा कि आप ख़ुद से मोहब्बत करते हैं तो आप अपना ख्याल रखेंगे। अगर आप ख़ुद से मोहब्बत नहीं करते तो फिर अमराज डेफिनेटली बढ़ते जाएंगे। खुश रहें, खुशियाँ बांटें, और इसी पैगाम के साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगहबान।